तारीख गवाही देती है, जो कहा है कर दिखलाया है। तारीख गवाही देती है, जो कहा है कर दिखलाया है। जब जब मिट्टी ने मांगा है, जाती है लहू भी बहाया है। परचम हक का लहराया है। हमें भुट्टो कहते हैं, हमें भुट्टो कहते हैं। हम सूली चढ़कर भी हक को हक कहते हैं। हमें भुट्टो कहते हैं, हमें भुट्टो कहते हैं। हम एक नजरिया है, हम जिंदा रहते हैं। हमें भुट्टो कहते हैं, हमें भुट्टो कहते हैं। भुट्टो का अलम उठाए हर दम, फिर वादा हम सब ये निभाएंगे। जिए या मरे, लुटे या कटे, इस धरती को जाले बचाएंगे। रुकना नहीं, झुकना नहीं, बस आगे बढ़ते ही जाना है। हर आंधी से, तूफान से अब डट के लड़ते ही जाना है। रुकना नहीं, झुकना नहीं, बस आगे बढ़ते ही जाना है। हर आंधी से, तूफान से अब डट के लड़ते ही जाना है। कहते हैं खून शहीदों का रंग लाता है, रंग लाएगा। कहते हैं खून शहीदों का रंग लाता है, रंग लाएगा। वो जुल्म जो हद से बढ़ता है, मिट जाता है, मिट जाएगा। एक नया सवेरा आएगा। हमें भुट्टो कहते हैं, हमें भुट्टो कहते हैं। हम सूली चढ़कर भी हक को हक कहते हैं। हमें भुट्टो कहते हैं, हमें भुट्टो कहते हैं। हम एक नजरिया है, हम जिंदा रहते हैं। हमें भुट्टो कहते हैं, हमें भुट्टो कहते हैं। भुट्टो का अलम उठाए हर दम, फिर वादा हम सब ये निभाएंगे। जिए या मरे, लुटे या कटे, इस धरती को जाले बचाएंगे। भुट्टो का अलम उठाए हर दम, फिर वादा हम सब ये निभाएंगे। जिए या मरे, लुटे या कटे, इस धरती को जाले बचाएंगे। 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 वेलकम टू द शो। जी बिल्कुल, हमें भुट्टो कहते हैं। और जो भुट्टो हैं, भुट्टोस के जो साथी हैं, वो सब जो है मुल्तान के करीब पहुंच चुके हैं। जो टारगेट दिए गए थे उनको अचीव कर रहे हैं। जिस तरह इन्होंने जो डे डिसाइड किया था अपने स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट का, उसको मैच कर रहे हैं। और मैच करने की बात की जाए तो आज डे 5th डेट था लॉन्ग मार्च का। और लॉन्ग मार्च जो है, अवामी मार्च जो है, वो रहीमिया खान से सुबह निकला है। और अभी जो है खबर ये है, न्यूज़ ये है कि मुल्तान के करीब पहुंच चुके हैं। और मुल्तान में एक बड़े जलसे की तैयारी है। और प्रॉपर तरीके से जो है वहाँ पे प्लान करके जो है मोबिलाइज हो चुके हैं। वसेब की आवाम ने जो है सरप्राइज भी दिया है। काफ़ी हद तक जो सिंध से सरप्राइज मिल रहे थे उसको उन्होंने कंटिन्यू भी किया। आवाम की तादाद जो है वो बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। आप देखेंगे कि कराची से जो तादाद थी वो सिंध बॉर्डर पर पहुँच कर बढ़ चुकी थी। फिर सिंध बॉर्डर की बात की जाए तो सिंध बॉर्डर से जब ये पंजाब में एंटर हुए हैं तो पंजाब में एंटर होते ही जो है अभी गाड़ियां रोड्स पर ही थी। बकौल कल हमारे जो गेस्ट थे उन्होंने भी बताया कि अभी हाईवे पे ही थे, बॉर्डर पे ही थे। तो रहीम यार खान से एक बहुत बड़ा जो मजमा है रहीम यार खान में, वो पहले ही जमा हो चुका था। वसेब की आवाम ने ज्वाइन कर लिया और वसेब की आवाम भी परेशान थी। परेशानी की जो वजह थी वो महंगाई है। और महंगाई जो है वो, महंगाई के अलावा मुल्क की जो हालात हैं, आप लॉ एंड ऑर्डर को देखें, हर चीज़ पे बात करें तो हर मतलब प्रॉब्लम्स हैं।
प्रॉब्लम्स क्रिएट हैं की गई थी, जो प्रॉब्लम्स थी जिनकी वजह से ये लॉन्ग मार्च निकाला गया, और निकालने के लिए जब निकल पड़े मीरे कारवां तो अब आवाम जो है वो शामिल है। जगह जगह देख रहे हैं कि वो जहां गुजरते हैं, जहां उनकी स्पीच नहीं भी होनी, वहां भी उन्हें आवाम का एक जमे गफीर जो है वो रिसीव कर रहा है, और उनको वहां रिसीव करके उनसे उनका टाइम ले रहा है, उनका वेलकम हो रहा है। वेलकम की बात की जाए तो रहीम यार खान में भी जो है आज वो निकले। उसके बाद लियाकतपुर में एक बहुत बड़ा जो है वो देखा गया, खान बेला ने सरप्राइज दिया। अभी लोधरा में थे, लोधरा में स्पीच भी हुई। स्पीच के बाद अब बात करें तो मुल्तान से जो है अभी जो न्यूज़ है कि मुल्तान के बिल्कुल करीब है, और मुल्तान में एक बड़े जलसे का जो है प्लान किया गया है। और मुल्तान की बात की जाए तो वैसे ही वो एक पीपल्स पार्टी के लिए एक स्ट्रॉन्ग होल्ड रखता है मुल्तान, क्योंकि गिलानी वहाँ मौजूद हैं और गिलानी का एक अपना वोट बैंक भी है, और साथ साथ पीपल्स पार्टी के साथ उनका एक बढ़ता जा रहा है वसेब में। वसेब की बात करें तो वसेब के हकूक के लिए जो है सबसे ज़्यादा जो आवाज़ उठाती है, जो पार्टी जिसका नाम आता है वो पीपल्स पार्टी है। वसेब इसी वजह से जो है वसेब की आवाम उनको अपने अपना जो है रहनुमा भी मानती हैं, अपना लीडर भी मानती हैं, और हर जगह जो है वसेब की जो प्रायोरिटीज़ में शामिल होती है वो पीपल्स पार्टी होती है। और इसी तरह पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा है वो भी वसेब को बहुत प्रेफर करते हैं, और प्रेफरेंस भी दी जाती है, और नज़र भी आता है। लास्ट ईयर जो जलसा था जैसे यौम तासीस का तो वहाँ किया गया, और इस तरह जो है दीगर कन्वेंशंस थे मुल्तान में किए गए, और सब चीज़ें थी। साथ साथ बात करें लॉन्ग मार्च की, तो लॉन्ग मार्च के हवाले से कल एक न्यूज़ भी थी कि कल रहीम यार खान के करीब कुछ जियालों को जो है वो रोका गया, उन पर तशद्दुद भी किया गया। उसके वीडियो फुटेजेस भी थे, वो सोशल मीडिया पे भी गर्दिश हुई कि बुकलाट में जो है तब्दीली सरकार ने जो है उनकी गाड़ी रोक, उनके जो पुलिस के लोग थे, कुछ दूसरे मुलाजमीन थे या सिविल कोई थे, उन्होंने उनको रोक के उन पर तशद्दुद भी किया, जख्मी भी हुए जियाले। मगर जियाले जो हैं वो जो जख्मी थे वो आज भी मौजूद हैं जलसे में, क्योंकि उनका जो है जज्बा है वो ये इस हद इस पे नहीं रुकने वाला कि हम जो है अगर हमें तशद्दुद किया तो हम वापसी चले जाएंगे। ये कुछ डिफरेंट सोच होती है। जियाले का नाम जो है वो इसीलिए ही बना है, और जियाले के नाम से बात करें तो कल रुबीना खालिद साहिबा ने भी यही बताया था कि जो ये जियाला है ये हर रुकावट को अबूर करना जानता है। इसकी हिस्ट्री है, हिस्ट्री जी बिल्कुल जब से पीपल्स पार्टी बनी है तब से देखा गया है कि इन्होंने जेलें भी भुगती हैं, कोड़े भी खाए हैं, रुकावटें अबूर की हैं। तो ये छोटी मोटी रुकावटें इनके लिए प्रॉब्लम नहीं है। पंजाब गवर्नमेंट जो है बुज़दार सरकार अगर कुछ हथकंडे इस्तेमाल कर रही है तो इनके लिए इशू नहीं है इस पर। वो अपने जो है चीज़ों को लेके चल रहे हैं, जो प्लानिंग है उसको मैच कर रहे हैं। फुटेजेस आ रही हैं, कई किलोमीटर के काफले हैं, कई हज़ार गाड़ियां हैं, लाखों का मजमा है, लाखों के मजमे के साथ जो है जगह जगह स्टॉप भी हैं, स्टॉप पे रुकते भी हैं। साथ साथ बात की जाए तो जो पॉजिटिव दूसरी चीज़ें उसमें अदम एतमाद जो है वो भी उस पर भी बात कर रहे हैं। अदम एतमाद की बात की जाए तो नंबर्स पे भी आ गया है कि नंबर्स भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं, और नंबर्स जो हैं वो बिल्कुल फाइनल स्टेजेस पे हैं। कल मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से खबर भी थी, गर्दिश कर रही थी कि 48 घंटे जो है वो अहम है। और आज की बात करें तो बिलावल साहब जो अपनी स्पीच में भी कह चुके हैं, चेयरमैन बिलावल पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के 5 दिन देने हैं इमरान खान साहब को कि वो खुद ही जो है मुस्ताफ़ी हो जाएं, अदरवाइज जो है अदम एतमाद भी तैयार है और हम भी तैयार हैं। लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंचेगा तो अदम एतमाद जो है लाई जाएगी। बिल्कुल वार्निंग भी दी है, मुतालबा भी किया है। मुतालबात जो हैं वो यही हैं, कल भी मुतालबा था, आज भी मुतालबा है। डे फर्स्ट से एक ही मुतालबा लेके निकल रहे हैं कि अगर आप में हिम्मत है इमरान साहब तो आप इस्तीफ़ा दे दें। आप असम्बली तहलील करना चाहते हैं आप करें, आप इलेक्शन करवाना चाहते हैं आप इलेक्शन करें, हम तैयार है, पीपल्स पार्टी तैयार है, जियाला तैयार है इलेक्शन के लिए। आप हिम्मत करें और आप इस्तीफ़ा दें। ये सब बातें हैं जो वो गाए भगाए करते रहे, जगह जगह स्टॉप्स पे भी बात करें। और गाए भगाए से बात करें महंगाई पे और मुल्क की मईशत के हवाले से जब ये निकले, तो मईशत की बात की जाए तो आज अदारा शुमारियात ने एक रिपोर्ट जारी की। ट्रेड डेफिसिट जो है 82% जो है जुलाई से फरवरी लास्ट ईयर से ज़्यादा है। मतलब 2020-21 जुलाई टू फरवरी जो ट्रेड डेफिसिट था उससे 2021 टू 2022 जुलाई टू फेब जो है 82% जो है ये ज़्यादा हो चुका है। तो बात करें ट्रेड डेफिसिट की तो खान साहब का जो है मैनिफेस्टो में ये बात शामिल थी कि हम जो है इंपोर्ट्स घटाएंगे, एक्सपोर्ट्स बढ़ाएंगे, ट्रेड डेफिसिट पे कंट्रोल करेंगे। मगर कहीं से लगता नहीं है, क्योंकि स्टिल जो है अभी कुछ अर्से पहले की बात की जाए तो ये 5 बिलियन से भी ऊपर अबव चले गया था, और अभी
एक बहुत बड़ा जो है गैप है ट्रेड्स में, इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट में, और मैशियत कैसे कंट्रोल करेंगे, किस तरह संभालेंगे, क्योंकि ट्रेड डेफिसिट तो खसारा भी बढ़ेगा, खसारा बढ़ेगा तो आपको आगे जानते हैं कि डॉलर के प्राइसेस जो है, डॉलर के जो पाकिस्तान करेंसी है उसकी डिवेल्यूशन भी होगी, डिवेल्यूशन के साथ साथ जो है आपकी जो एम्प्लॉयमेंट है वो कम होती जाएगी, दीगर दूसरे जो मसाइल हैं वो भी खड़े नजर आएंगे, महंगाई की शरह भी बढ़ जाएगी, ये सब प्रॉब्लम्स हैं जो इसके साथ साथ होते हैं। मीन्स ये है कि आपको ये देखना है कि किस तरीके से आपने जो हैंडल करना था आप हैंडल नहीं कर सके इन चीज़ों को। बात करें तो गैस के, अभी एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी थी कि गैस के हवाले से जो है 17% ओगरा ने मंजूरी दे दी है प्राइसेस बढ़ाने की। तो प्राइसेस बढ़ रहे हैं, प्राइसेस मुस्तकिल बेसिस पे बढ़ाए जा रहे हैं, कहीं कंट्रोल नहीं हो। अगर 10 रुपए कल कम किए गए तो आज गैस के जो है 16% अबव चले गए हैं। और अबव की बात करें तो इसीलिए जो है मार्च निकला है, और मार्च की बात करें तो मार्च जो है वो अपने रूट पे है। मुल्तान जो है पहुंच चुके हैं, एक बड़ी गैदरिंग है मुल्तान में, मुल्तान जलसा जो है वो किया जाएगा। और मुल्तान जलसा जो है उस पर बात करें तो एक बहुत बड़ा जो है सरप्राइज देने जा रहा है वसेब में मुल्तान जलसा, क्योंकि तकरीबन ऑलमोस्ट सारी लीडरशिप जो है वो वहाँ पहुँच चुकी है। और लीडरशिप की बात करें तो उसमें MNAs, MPAs और आपकी ग्राउंड से UC लेवल से लेके सब लोग जो हैं वो नुमाइंदगान भी सारे वहाँ मौजूद हो चुके हैं। वसेब से एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो ज्वाइन कर चुकी है, वसेब की तादाद भी देखी जा रही है, खातिर मतलब इजाफा हुआ है जो लेके निकले थे सिंध से। जो बात कर रहे थे कुछ नुमाइंदगान भी, हुकूमती अरकान के भी, कि जी ये पंजाब में इतनी नज़र नहीं आ रही, वसेब में इतनी तादाद नहीं है, मगर बिल्कुल डिफरेंट नज़र आया। जो आवाम का जो रद्द अमल है, आवाम खुद परेशान है, आवाम खुद निकली है। इमरान साहब जो है उनके जो प्रॉब्लम्स है, जो उन्होंने प्रॉब्लम्स क्रिएट किए हैं, उन सब के खिलाफ जो है अवाम ने अपना वोट दे दिया है, वर्डिक्ट कहते हैं इसको, कि उन्होंने अपना पॉइंट दे दिया है कि हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं बिल्कुल। और हम आपके साथ से बात की जाए तो अपोजिशन की दीगर जमातें भी साथ होगी अदम एतमाद के लिए। जो आज एक खास मुलाकात भी हुई, मौलाना फजलुर रहमान साहब और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो, उनका आपस में एक मुलाकात हुई रिगार्डिंग अदम एतमाद। तो ये सब चीज़ें जो है वो साथ साथ की जा रही हैं, और लगता है जो 5 दिन का टाइम दिया गया है, 5 दिन में जो है ये इस्लामाबाद जब पहुंचेगा कारवां, तो उसके साथ ही अदम एतमाद जो है आ जाएगी। इसी सिलसिले में हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी हैं, तज़ियाकार हैं, वकार सती साहब ने। वेलकम टू द शो सर। वसेब में तो पहुंच चुके हैं, आगे क्या नजर आ रहा है कि 5 दिन में क्या क्या टारगेट अचीव होने वाले हैं? पीपल्स पार्टी करने की सेंट्रल पंजाब में और नॉर्थ पंजाब में जी, और उसके बाद ये जो अदम एतमाद की तहरीक है वो भी अपने मनतकी अंजाम तक पहुंचेगी। और तो ये है कि नेक्स्ट वीक तक, यानी कि अगले हफ्ते तक ये भी चीज़ जो है वो हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी। जी जी जी, क्लियर तो सर हो जाएगी। आपके जो है मीडिया पे भी आप देख रहे हैं, सोशल मीडिया पे भी चल रहा है कि आज मुलाकात भी है मौलाना फजलुर रहमान साहब और आज साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब की। फिर ये भी देखा गया कि आज जो है बिलावल साहब ने जी भी रहमान साहब आ गए हैं, वो मीडिया से अभी बात करेंगे, हम उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हैं। जी सर, आवाज़ आ रही है जी? वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना फजलुर रहमान साहब की, तो फिर उस पर फिर बात करेंगे दोबारा इनसे। जैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस एंड होती है तो फिर पूछेंगे कि क्या पोजीशन है, क्या बातें हुई और क्या जो है लायामल दिया गया। ये बात करें तो लॉन्ग मार्च की, तो लॉन्ग मार्च जो है वो मुल्तान पहुंच चुका है। मुल्तान जो है 5 दिन का टारगेट था मुल्तान पहुंचने का, तो वो मुल्तान जो है अभी थोड़ी देर में जो है एक जलसा भी होगा, जलसा भी देखा जाएगा। लीडरान जो है बिलावल साहब स्पीच भी करेंगे, दीगर लीडरान जो है वो पहुंच चुके हैं। और तैयारी जो है कल से जो है वो सेंट्रल पंजाब की होगी, क्योंकि सेंट्रल पंजाब ने भी, अब देखते हैं कि सरप्राइज क्या देता है। कल जैसे बात करें तो सेंट्रल पंजाब से जो हमारे नुमाइंदे, जो पीपल्स पार्टी के नुमाइंदगान थे, उन्होंने बताया कि एक बड़ी तादाद जो है सेंट्रल चीचा वतनी से जो है रिसीव करेगी चेयरमैन को, और उन्हें लेके एंड इस्लामाबाद तक जो है उन्होंने जाना है। और साथ साथ जो है जो दूसरे पीछे सिंध से, बलूचिस्तान से जो काफिले हैं वो सब शामिल हो गए, और पंजाब की जब बारी आएगी वो भी साथ होंगे। तो ये जो किलोमीटर्स पे
10 से 15 किलोमीटर जो गाड़ियों का कारवां कह रहे हैं कि है, वो मजीद लगता है कि मजीद बढ़ता जाएगा और आगे चलता जाएगा, और आगे चलता जाएगा तो परेशानी भी इसी तरह बढ़ती जाएगी। और परेशानी की बात करें तो मावन खुसूसी यार मोहम्मद रिन साहब जो है कल, इमरान खान के मावन खुसूसी यार मोहम्मद रिन साहब ने कल इस्तीफा दे दिया, और उनकी तरफ से एक बात भी की गई, जो एक खबर भी है कि बलूचिस्तान की जो वजारत आला है वो 3 अरब रुपए में जो है उसकी कोई कीमत डिसाइड हुई थी रिगार्डिंग, ये खबर है, ये चल भी रही है। और उनके बकौल उन्होंने एक इंटरव्यू में भी ये बात की कि इस तरह का जो है वो हुकूमत की तरफ से किया जा रहा है। और हुकूमत की तरफ से बात करें तो हुकूमत जो है खुद जो निकली है रोड पर अपनी हुकूमत होते हुए, जो है वो एक हकूक़ सिंध मार्च उन्होंने किया। और हकूक़ सिंध मार्च जो है वो आप देख रहे हैं कि हकूक़ सिंध मार्च में क्या चीज़ें जो हैं वो आ रही हैं और क्या नज़र आ रहा है, इस सब पे बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। बात हो रही थी लॉन्ग मार्च की, और लॉन्ग मार्च के हवाले से बात करें तो मुल्तान जलसा जो है वो स्टार्ट हो चुका है, स्पीच के अभी कुछ ही देर में स्टार्ट हो जाएगी। और इसी सिलसिले में बात करेंगे तो हमें ज्वाइन किया है मलाइका रज़न है, कोऑर्डिनेटर है ह्यूमन राइट्स बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की। वेलकम टू द शो मैम। क्या देख रही हैं पंजाब में? वसेब जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे चुका है, जो एक बड़ी तादाद शामिल हो गई। अभी सेंट्रल पंजाब भी आगे बढ़ेगा, तो इसी तरह आपको नजर आएगा कि ये आगे एक्टिविटी बढ़ती जाएगी। जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच। जी जो मैं देख रही हूँ, आई विश वो सब देख सकें, और जो देख रहे हैं वो आई विश के वो बिल्कुल ऑनेस्टी के साथ सारे लोगों को भी बता सकें। हमारा मार्च जिस तरह से सिंध में शुरू हुआ था अल्हम्दुलिल्लाह, उससे ज़्यादा अच्छा रिसेप्शन हमने देखा है कि जब पंजाब में एंटर किया है तो वहाँ पे हुए हैं। वहाँ पे सारे रहीम खान से लेके लोधरा से लेके अभी मुल्तान में तो मैं पूरे विशोक के साथ कह सकती हूँ कि इंशाल्लाह बहुत बड़ा, और पंजाब की हिस्ट्री में, मुल्तान की हिस्ट्री में इतना बड़ा जुलसा नहीं हुआ होगा जितना अभी होने चल रहा है अभी। और उसके बाद कल इंशाल्लाह जो एंट्री पॉइंट है चेयरमैन साहब का, वो चीचा वतनी है। मैं इस वक्त चीचा वतनी में हूँ। सेंट्रल पंजाब जो है वो भी बिल्कुल तैयार है, और कल भी आप देखेंगे कि जिस तरह से उनको साउथ पंजाब में रिसीव किया गया है और जिस तरह से लोग निकले हैं, उससे भी इंशाल्लाह उससे भी अच्छा जो है वो हम लोग यहाँ पे उनको रिसीव करेंगे। जी बिल्कुल रिसीव करेंगे। चीचा वतनी का पॉइंट दिया गया था सेंट्रल पंजाब के हवाले से, पहले भी बात हुई है, वहाँ के नुमाइंदगान से भी बात करें तो सिंध से देखा गया है कि जहाँ स्टेशन से जो गुजर रहा है, रास्ते में जो पॉइंट्स आ रहे हैं, वहाँ से तादाद बढ़ती जा रही है। अभी बात हो रही थी कि वसेब में भी जो है ये तादाद बढ़ती गई। तो आपको लगता है कि सेंट्रल पंजाब भी इसी तरह सरप्राइज देगा? जी सेंट्रल पंजाब जो है वो बिल्कुल सरप्राइज देगा, और वो बाकी लोगों को तो सरप्राइज देगा, वो खुद पार्टी को भी बहुत बड़ा सरप्राइज देने जाएगा, क्योंकि सारों को लगता है कि शायद सेंट्रल पंजाब जो है वो पीपल्स पार्टी का थोड़ा बाकी रीजन की निस्बत थोड़ा वो कमजोर एरिया है। लेकिन इंशाल्लाह वही मैं कह रही हूँ कि आप देखेंगे उसमें मैं 2-3 चीजें बता दूं कि मैं इस वक्त चीचा वतनी में हूँ। तो जो शहजाद चीमा साहब हैं, जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी हैं, ये उनका आबाई घर जो है वो यहाँ पे है। तो इस वक्त भी अगर मैं अंदर आना पड़ा है मुझे इस कॉल के लिए, तो बाहर जो है वो काफी ज्यादा लोग और खास तौर पे स्टूडेंट्स यूथ जो हैं वो जमा है। कल के हवाले से वो तैयारियां कर रहे हैं। तो कल जो एंट्री पॉइंट है चेयरमैन साहब का, वो यहाँ से स्टार्ट होगा। और मुझे खुद बहुत ज्यादा हैरत हो रही है। मैं फ्रैंकली इतना ज्यादा नहीं जानती थी, और मुझे नहीं पता था कि सेंट्रल पंजाब का जो यूथ है और चीचा वतनी जैसे छोटे एक एरिया में इतने ज्यादा यूथ अभी जो बाहर उनकी तैयारियां नजर आ रही हैं मुझे, वो कल इंशाल्लाह बहुत अच्छा सरप्राइज देने जा रहे हैं। एक और दूसरा इनका यहाँ एक बहुत बड़ा फ्लोट तैयार किया है इन्होंने, यूथ और खवातीन ने मिलके, और वो पाकिस्तान का लॉन्गेस्ट ट्रक कह लें या फ्लोट कर लें चेयरमैन साहब को रिसीव करने के लिए। और ढोल वाले और झूमर और घोड़े और काफी कुछ ये लोग बड़ी एक्साइटमेंट के साथ तैयारियां जो हैं वो अपनी कर रहे हैं। और कल चीचा वतनी से रिसीव करने के बाद कसवाल जो जगह है उसके बाद वो इंशाल्लाह साहिवाल में जाएंगे।
جی میں آتے ہوئے وہاں سے بھی ہو کے آئی ہوں, وہاں پہ بھی بہت زیادہ تیاریاں ہیں. راجہ پرویز اشرف صاحب اس وقت ادھر ہی ہیں, ایک پریس کانفرنس بھی ہوئی ہے شام کو ادھر. تو انشاءاللہ سینٹرل پنجاب اس وقت پنجابیوں کا جو وہ کہتے ہیں نا کہ ڈیڈیکیشن اور وہ پیشن, جو کہہ رہے تھے کہ شاید پنجابی جیالہ جو ہے وہ اتنا زیادہ ایکٹیو نہیں رہا اور تھوڑا سا گلا تھا ساروں کو, تو وہ انشاءاللہ سارے گلے شکوے جو ہیں وہ کل دور ہوں گے. اور بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ ہے, اور مجھے زیادہ, میں دوبارہ ریپیٹ کروں گی کہ جو میرے اپنے لیے بہت بڑا سرپرائز ہے کہ جس طرح سے یوتھ اور خواتین نکل رہی ہیں سینٹرل پنجاب سے, وہ میں بھی شاید اتنا ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی. لیکن ابھی بھی اس وقت 22 اسٹوڈنٹس تو ہیں ہی, اور ان کے ساتھ ساتھ خواتین بھی نظر آ رہی ہیں. تو انشاءاللہ بہت اچھا رہے گا جی, کل آپ دیکھیں گے آپ لوگ بھی. جی جی بالکل. آپ نے خواتین کی بات کی, تو خواتین کے حوالے سے پوچھے کہ پیپلز پارٹی کا ایک ہمیشہ سے رہا ہے کہ خواتین کے حقوق کے لیے آواز اٹھاتی ہے. کہیں یہی نظر آ رہا ہے کہ اس وجہ سے خواتین کی تعداد جو سینٹرل پنجاب سے زیادہ نظر آ رہی ہے جوائننگ کرتے ہوئے؟ سینٹرل پنجاب یا اوور آل پنجاب کے حوالے سے خواتین کے صرف حقوق کی آواز نہیں اٹھاتی. خواتین کو پہلی پرائم منسٹر پیپلز پارٹی نے دی, خواتین کو پہلی وزیر خارجہ پیپلز پارٹی نے دی, بہت سارے اسپیکر جو ہے وہ خاتون بھی جب پیپلز پارٹی میں تھی ہم نے ان کو اسپیکر بنایا. تو خواتین کو امپاور کرنے والی یہ جماعت ہے. یہاں پہ رائٹس تو جو ہے وہ آف کورس دیے جاتے ہیں, لیکن ساتھ ڈیسیجن میکنگ میں جو ان کا رول ہے اس کو بھی اپریشیٹ کیا جاتا ہے, ان کو ویلیو کیا جاتا ہے. اور دوسرا پنجاب میں اس وقت جو حالات ہیں جی, میں کیونکہ ہیومن رائٹس سے میرا زیادہ فوکس رہتا ہے, ابھی پچھلے دنوں ایک رپورٹ آئی ہے کہ صرف پنجاب میں ایک سال میں کوئی 3,000 سے 4,000 کے قریب جو عورتیں ہیں وہ لاپتہ ہوئی ہیں ایک سال میں, جن کا کسی کو کچھ نہیں پتا کہ ان کو کڈنیپ کر لیا گیا ہے, ان کو خدا نہ خاصہ مرڈر کر دیا گیا ہے, یا ان کا کیا ہوا ہے. پوری ایک رپورٹ آئی ہے. تو اس وقت جو آپ پاکستان میں اوور آل دیکھیں اور خاص طور پہ پنجاب میں دیکھیں تو خواتین کو سب سے زیادہ جو بگیسٹ کنسرن ہے ان کا, وہ ان کی سیفٹی ہے. اور باقی جتنی بھی پارٹیز ہیں ان پارٹیز میں اس طرح سے ان کو پولیٹیکلی پارٹیسپیٹ کرنے کے چانسز نہیں دیے جاتے جتنا پیپلز پارٹی کا ہوتا ہے. تو پیپلز پارٹی تو ہمیشہ سے خواتین کی ہی پارٹی رہی ہے, اینڈ تھینکس ٹو بی بی شہید وہ پارٹی کا ایک کلچر ایسا بنا کے گئی ہے کہ یہاں پہ عورتیں اپنے آپ کو محفوظ بھی سمجھتی ہیں, اور ان کو لگتا ہے کہ یہ پارٹی جس طرح سے ان کا ٹیلنٹ یا جو ان کا پوٹینشیل ہے جس طرح سے اپریشیٹ کرتی ہے, باقی کسی پارٹی میں اس طرح والی چیزیں نہیں دیکھی جاتی. جی بالکل, کسی دوسری پارٹی میں نہیں دیکھی جاتی. ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. بات کریں تو کل دیکھا گیا رحیم یار خان میں جب انٹرنس ہوئی پنجاب میں, سندھ بارڈر سے جب پنجاب میں انٹر ہوئے ہیں بارڈر پہ, تو پنجاب میں رکاوٹیں کھڑی کی گئی. رحیم یار خان جو ہے وہ پولیس نظر بھی آئی کہ انہوں نے کنٹینرز بھی کھڑے کیے ہوئے تھے, باخاردار تارے بھی تھی. اس حوالے سے لگتا ہے آپ کو کہ آگے بھی یہ انہوں نے اسٹارٹ کیا ہے یہ جو پروسیس؟ بالکل جی, یہ ابھی بھی کر رہے ہیں, اور یہ بڑی امیزنگ بات ہے. ایک طرف تو وہ کہتے ہیں کہ جی پنجاب سے پیپلز پارٹی ختم ہو گئی ہے. اگر ختم ہو گئی ہے تو پھر یہ والے ٹیکٹکس کیوں وہ کیے جا رہے ہیں؟ اگر ابھی بھی میں مین اسٹریم میڈیا پہ کچھ دیکھ رہی تھی کہ حکومت یا باقی لوگ کے ساتھ ساتھ کچھ لیکن کچھ صحافی بھی ہیں جن کو اتنا بڑا جلسہ جو ہے وہ نہیں نظر آ رہا, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں ویک پوزیشن ہے پارٹی کی. تو مجھے پوچھنا یہ ہے کہ ابھی بھی لودھرا سے بہت بڑا جلسہ ہوا ہے. میں لودھرا جاتی رہتی ہوں, مجھے پتا ہے کہ وہ کتنا چھوٹا سا اور بڑا پسماندہ ایک ڈسٹرکٹ ہے, اور ہسٹورک جلسہ ہے. اتنا بڑا جلسہ میں نے لودھرا میں اس سے پہلے نہیں دیکھا. ابھی لودھرا سے ملتان کے رستے میں دوبارہ سے رکاوٹیں جو ہیں وہ کھڑی کی جا رہی ہیں. تو مجھے پوچھنا یہ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی پنجاب میں ختم ہو چکی ہے تو پھر یہ اتنا زیادہ ڈر اور خوف کیوں ہے کہ آپ رستے روک رہے ہیں, آپ جیالوں کو اور ہماری لیڈرشپ کو بھی ہراس کر رہے ہیں؟ تو یہ اس بات کا پروف ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ پنجاب کا جیالہ جاگ چکا ہے, اور پنجاب کے جیالے وہ جو ان کو موقع نہیں ملا. اس سے پہلے انہوں نے جتنا بھی ٹائم گزارا انہیں موقع نہیں دیا گیا. آپ کو پتہ ہے پیپلز پارٹی یا خاص طور پہ بلاول صاحب کو بھی پنجاب میں کہاں کھل کے یا ایک
لیول پلینگ فیلڈ ملا ہی نہیں ہے. لیکن اب جو ہے پنجاب کا جالا جاگ چکا ہے, اور آپ دیکھیں گے آپ کو ابھی بھی اگر آپ ملتان کے سوشل میڈیا جو ہماری ٹیمز ہیں وہ جو کوریج کر رہی ہیں, مین اسٹریم پہ تو اتنا زیادہ دکھا نہیں رہے ہیں, وہاں سے آپ کو آئیڈیا ہوگا. اور ساتھ ساتھ جو پولیس کی نفری جس طرح سے وہ رکاوٹیں کھڑی کر رہے ہیں, یہ بھی اس بات کا پروف ہے کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی اب بہت زیادہ اسٹرانگ ہو چکی ہے. اور کل بہت اچھا سرپرائز آپ کو سینٹرل پنجاب میں بھی بلکہ اس سے زیادہ اچھا سرپرائز ملے گا آپ کو. جی بالکل سرپرائز تو ملے گا, دکھ بھی رہا ہے. پنجاب میں انٹر ہوئے ہیں تو بات کر رہے تھے, کل ہمارے ساتھ موجود تھے مسرور راجپر, انہوں نے بتایا کہ ابھی گاڑیاں بارڈر پہ ہی ہیں, اور ہم رحیم یار خان پہنچے تو تعداد وہاں بہت زیادہ تھی جو وسیب سے لوگ تھے. اسی طرح لگتا ہے کہ چیچا وطنی اور وہ سینٹرل پنجاب بھی سرپرائز دے گا. لاہور کی بات کریں تو لاہور میں جلسہ رکھا گیا ہے 6 مارچ کا, اس پہ کیا رائے ہے آپ کی کہ وہ ناصر باغ کیوں چوز کیا گیا, اقبال پارک کیوں نہیں کیا گیا, اور کیا وہاں پہ کوئی جیالوں کا کیا ہے جوش و جذبہ لاہور کا؟ کے ساتھ یہ بڑا ایک سمبولک ایک اس کی امپورٹنس ہے ہم جیالوں کے لیے, پیپلز پارٹی کے لیے. بھٹو صاحب نے وہاں پہ ظاہر جلسہ کیا تھا تو ایک ایموشنل اٹیچمنٹ بھی آپ کہہ لیں, اور وہی اسی کو ہم کنٹینیو, بھٹو کی لیگیسی کنٹینیو چیئرمین صاحب نے کی ہے. تو ہم پنجابی جیالے بھی ناصر باغ جا کے اپنا وہ ریوائیو کرنا چاہ رہے ہیں, اپنا عہد جو بھٹو صاحب کے ساتھ کیا تھا, پھر بی بی شہید کے ساتھ, جو پارٹی کے ساتھ ہماری کمٹمنٹ ہے, انشاءاللہ ہم وہی ریوائیو کریں گے وہاں جا کے, اور بتائیں گے کہ پنجاب پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے, پنجاب بھٹو صاحب کے ساتھ تھا, پنجاب بے نظیر بی بی کی شہید کے ساتھ تھا, اور آج اسی طرح سے بلاول صاحب کے ساتھ کھڑا ہے. جی بالکل ساتھ کھڑا ہے. اچھا بات کریں کہ اسلام آباد میں دیکھا گیا کہ کل جو ہے بلوچ اسٹوڈنٹ کے حوالے سے بات کریں, شاید کلپس بھی تھے, سوشل میڈیا پہ بھی چلی, کافی بات چل رہی ہے, تشدد کیا گیا حکومت کی طرف سے. اس پہ آپ کیا کہتی ہیں, پیپلز پارٹی کیا اسٹانس لے گی, کیا اس پہ جو ہے وہ ان کا رویہ پیپلز پارٹی کا ہوگا, کیا کریں گے کوئی جب اسلام آباد پہنچیں گے؟ جی یہ بلوچ اسٹوڈنٹس کا بڑا پرانا مسئلہ چل رہا ہے. حفیظ بلوچ جو کہ قائد اعظم یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں, ان کو وہاں سے کڈنیپ کیا گیا, اس کے بعد ان کا کچھ پتہ نہیں. میں خود جب اسلام آباد میں تھی تو میرا ان کے کیمپس میں چکر لگا, انفیکٹ ہم نے اپنی پارٹی ایک میٹنگ بھی ان اسٹوڈنٹس کی بلائی. ان کا کنسرن یہی تھا کہ بلوچ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اب چھٹیوں میں بھی اپنے گھر واپس جانے سے گھبرا رہے ہیں, کیونکہ انہیں ہے کہ ان کو کسی وقت بھی لاپتہ کیا جا سکتا ہے. تو یہ بہت بڑا کنسرن ہے کہ وہ اس وقت پڑھائی پہ توجہ دیں یا کیا کریں. آپ دیکھیں ہر وہ جس ایریا سے آتے ہیں پاسبل نہیں ہے, 1.5 سال ہو گئے ان کو واپس اپنے گھروں کو گئے ہوئے, لیکن وہ اس ڈر سے نہیں جا رہے کہ ان کو بھی اٹھا لیا جائے گا. تو حفیظ بلوچ جو بلوچ اسٹوڈنٹ ہیں ان کو جب آئی وڈ سے کڈنیپ کیا گیا, لاپتہ کیا گیا, تو یہ پروٹیسٹ ان کا چل رہا ہے, پارٹی ان کے ساتھ ہے. آج بھی فرت اللہ بابر صاحب وہاں پہ گئے, نیت بخاری صاحب گئے ہیں وہاں پہ, تنگیز صاحب ہیں جو ہمارے سینیٹر ہیں وہ بھی وہاں پہ گئے ہیں. ہم نے ایک اسٹیٹمنٹ بھی کی ہے, کیونکہ یہ غلط بات ہے. پاکستان کا فیوچر ہے اسٹوڈنٹ, آپ ان کو بجائے فیسیلیٹیٹ کرنے کے آپ ان کو الٹا ہراس کر رہے ہیں. مجھے ابھی ٹویٹر سے ہی پتہ چلا ہے کہ آج ایمان مزاری وہاں پہ جب گئی تھی, ان کے اوپر بھی آپ نے بغاوت کا ایک مقدمہ جو ہے وہ رجسٹر کر دی ہے. تو وہ ہم اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں. خدا کے لیے اسٹوڈنٹ, جیسے اب سندھ میں دیکھیں ہم نے اسٹوڈنٹ یونین کو ریسٹور کر دی ہے. اسٹوڈنٹ پالیٹکس کا ایک حصہ ہیں, ان کی جب یہاں اسی ایج سے یا ان کی جو گرومنگ ہے ان کو انگیج نہیں کیا جائے گا تو آپ پھر کس طرح کا فیوچر اپنے لیے چاہ رہے ہیں. اور ایک طرف تو حکومت کہتی تھی کہ جی یوتھ کی پارٹی ہے سو کالڈ, اور آج یوتھ کے اوپر جو ہے اسٹوڈنٹس کے اوپر سب سے زیادہ آپ نے ایک پولیس گردی کر دی ہے, بلکہ جس طرح کا باقی بھی لوگوں کے ساتھ, اور خاص طور پہ جس طرح سے انہیں پروفائل کیا جا رہا ہے بلوچستان کے اسٹوڈنٹس کو, بہت غلط بات ہے. ہمارے پارٹی نے اس کے اوپر بڑی اسٹرانگ ایک اسٹیٹمنٹ بھی آج ایشو کی ہے. ہم سارے ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ہمارے سینئر لیڈرز نے ان کے ساتھ جا کے سولیڈیرٹی کے لیے ان کے کیمپس میں بھی چکر لگایا ہے, اور انشاءاللہ چیئرمین صاحب ہر اسپیچ میں ان کے لیے بولتے ہیں اور کل بھی بولیں گے. جی بالکل بولیں گے. بات کریں تو لاہور میں دیکھا گیا
کہ وہ جو ہے سیاسی موسم بہت گرم ہے. عدم اعتماد پہ آپ سے میرا سوال ہے, کیا لگتا ہے نمبرز پورے ہو چکے ہیں؟ کیونکہ آج جو چیئرمین صاحب جو ہے 5 دن کا انہوں نے بلال بھٹو زرداری صاحب نے الٹیمیٹم بھی ایک طرح سے دے دیں, 5 دن دے دیے ہیں خان صاحب کو کہ ہمارے 5 دن سے پہلے یا تو مستعفی ہو جائیں ورنہ آ کے عدم اعتماد کے ذریعے آپ کو ہٹا دیں گے. تو لگتا ہے کہ نمبرز کمپلیٹ ہیں, ہوم ورک پورا ہو چکا ہے؟ جی میں یہ کہوں گی کہ نمبرز پورے ہو چکے ہیں اور اس حکومت کے دن بھی پورے ہو چکے ہیں. جی جس طرح سے عوام نکل رہے ہیں اور ہر جگہ سے, میں لاہور میں پچھلا ہفتہ میرا لاہور میں گزرا ہے, وہاں پہ بھی 2 پروٹیسٹ چل رہے تھے جہاں پہ میرا چکر لگا ہے. وہاں پہ بھی ایک اسٹوڈنٹس کا ہے جو کہ اسٹوڈنٹ یونین کو ریسٹور کرنے کی بات کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ لیڈی ہیلتھ ورکرز جو ہیں ان کا بھی بہت بڑا وہ چل رہا تھا. اور باقی آپ ڈفرینٹ آپ دیکھیں, ورکرز کو دیکھ لیں, ان ساروں کو, تو وہ سب کے سب جو ہیں وہ اس وقت پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ میں پارٹیسپیٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں, کر رہے ہیں, ہر جگہ سے انہیں جوائن کر رہے ہیں. اور میں دوبارہ یہی کہوں گی کہ چیئرمین صاحب جو ہیں وہ ان کو پتا ہے کہ اس حکومت کے دن پورے ہو چکے ہیں, اور اب جس طرح سے جس تعداد میں لوگ نکل رہے ہیں, اور وہ اگر حکومت, مجھے یاد ہے کہ عمران خان صاحب یہ کہتے تھے کہ اگر کوئی ایک بندہ اٹھ کے بولے گا کہ گو عمران گو, میں دوسرے دن گھر چلا جاؤں گا. ابھی تو لاکھوں کی تعداد میں سندھ سے لے کے پنجاب تک جو ہے لوگ کہہ رہے ہیں گو عمران گو, گو نیازی گو. تو مجھے نہیں پتا وہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں. عدم اعتماد جو ہے وہ ایک فارمیلٹی ہے, ادروائز حکومت کے دن بالکل پورے ہو چکے ہیں. جی عدم اعتماد تو فارمیلٹی ہے, بالکل بات آپ ٹھیک کر رہی ہیں, مگر اسلام آباد کے حوالے سے بات کرنی ہے ایک آپ سے خاص, کہ 8 مارچ جو ہے وہ ڈیسائیڈڈ ہے کہ وہاں اسلام آباد پہنچے گا یہ کارواں. 8 مارچ کو جو ہے ویمن جو عورت مارچ ہے, خواتین کا جو ہے ڈے بھی ہے, ایک اسپیشل ڈے ہے ان کے لیے, جو ویسے تو عام دنوں میں بھی ہونا چاہیے مگر ایک اسپیشل ڈے ہے 8 مارچ کے حوالے سے عورت مارچ ہے. تو اس میں کوئی آپ کو لگتا ہے کہ عورت مارچ بھی شامل ہونے جا رہا ہے سیم ڈیٹ, اسی لیے جو ہے رکھی گئی ہے اسلام آباد؟ جی ہم عورت مارچ کے, ہماری بہنیں ہیں بالکل, ہماری بلکہ میں کہوں گی کامریڈز ہیں. ہم ہمیشہ عورت مارچ میں سب سے زیادہ پارٹیسپیٹ پیپلز پارٹی کے لیڈرز کی طرف سے ہوتا ہے, چاہے شہید رحمان صاحبہ ہوں, کوئی بھی جو وومن لیڈرز ہوں, بلکہ ہمارے جو مرد ہیں وہ بھی عورت مارچ میں جاتے ہیں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے. پچھلی دفعہ بھی جب ان کے اوپر کیسز اور FIRs وغیرہ بنی تھی تو سب سے زیادہ چیئرمین صاحب نے ان کے لیے بات کی تھی اور اس سے ہم ملے بھی تھے. اس سال بھی ان کی جتنی بھی آرگنائزنگ کمیٹیز ہیں ان کے ساتھ ہماری بات چیت ہوئی ہے کہ آپ آئیں اور ہمارے ساتھ مل کر ہمارے لانگ مارچ میں, کیونکہ دیکھیے ہمارے جو مطالبات ہیں, ہمارا جو ایجنڈا 38 پوائنٹس کا چیئرمین صاحب نے دیا ہے اس میں دیکھیں تو اس میں مینلی ہر طبقے کی بات ہے, لیکن خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کو اور خواتین کو جو جو ان کے مطالبات ہیں وہی ڈیمانڈز ہماری ہیں. ہماری کوئی پرسنل پارٹی کی تو الگ سے نہیں ہے نا, ہم عوام کی بات کر رہے ہیں, ہم خواتین کی بات کر رہے ہیں, ہم اسٹوڈنٹس کی بات کر رہے ہیں. تو ہم نے انہیں سب کو انوائٹ کیا اور انشاءاللہ وہ سب ہمارے ساتھ ہوں گے. جی بالکل ساتھ ہوں گے. اسلام آباد میں کچھ آپ کو لگ رہا ہے کہ گرم ہے موسم, سیاسی موسم, کیونکہ پریشر تو ہے بلڈ ہوا ہوگا. خان صاحب جو ہے وہ کل 2 دن قبل جو ہے وہ چودھری برادان سے بھی ملاقات کی, بھی جہانگیر ترین صاحب سے بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا. تو اس طرح آپ کو لگ رہا ہے کہ اسلام آباد میں موسم گرم ہو چکا ہے؟ بالکل جی, اور خان صاحب کے کیا کہنے, وہ تو جو ان کا بڑا ایک وہ ڈائلاگ جو ہوتے ہیں ان کے کہ میں کسی سے بلیک میل نہیں ہوں گا اور میں کسی سے ملوں گا نہیں, تو وہ ایک ان کی وہ جو گردن میں سریا تھا وہ عوامی مارچ کے سٹارٹ ہوتے ہی وہ تو ختم ہو گیا ہے, وہ نکل گیا ہے ان کی. تو اب وہ مل بھی رہے ہیں, وہ حکومت کی بوکھلاہٹ نظر آ رہی ہے. دیکھیے جس دن عوامی مارچ سٹارٹ ہوا ہے اس سے اگلے دن انہوں نے پیٹرول کی پرائسز کم کی, حالانکہ انہوں نے بہت زیادہ بڑھا کے کم کیے, یہ بھی ایک گیمک ہے, وہ اس طرح سے نہیں, لیکن ہاں انٹرنیشنلی اب پرائسز اوپر جا رہی ہیں. تو اب انہوں نے کیوں کم کیے ہیں, بالکل ہمارے عوامی مارچ کا پریشر ہے. اور اسلام آباد میں جو اس وقت صورتحال ہے وہ سب کو پتا ہے کہ نمبرز بھی پورے ہو چکے ہیں, اور ان کے اپنے لوگ جو ہیں وہ اوپنلی, یہ نہیں ہے پہلے تو ہوتا تھا کہ جی سیکرٹ میٹنگز ہوتی تھی, عوام کے جو MNAs ہیں پارٹی کے وہ ہم لوگوں سے ملتے تھے, باقی پولیٹیکل پارٹیز سے ملتے تھے. ان کے ساتھ سینٹ کے الیکشنز میں گیلانی صاحب کا جو ہوا اس سے بھی پتا تھا کہ ان کے جو بہت سارے MNAs ہیں وہ ان سے خوش نہیں ہیں.
لیکن اب تو وہ بھی کھل کے آ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سارے MNAs وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں اور عوام یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے نو کانفیڈنس نہ کی تو ہم کر دیں گے. یعنی وہ اس حد تک تنگ پڑے ہوئے ہیں. آج آپ نے دیکھا کہ وہ بلوچستان سے ایڈوائزر تھے جو رین صاحب, انہوں نے بھی ریزائن کر دیا, اور انہوں نے بہت بڑے ایلیگیشن وہ کیے ہیں کہ کتنے ارب روپوں میں وہاں کی جو نوکریاں ہیں وہ بلوچستان کو کیسے بیچا گیا. تو وہ یہ کرپشن کا ان کا جو ایک نعرہ تھا جو پہلے بھی عوام کو پتہ چل چکا ہے کہ جیسے بلکہ چیئرمین صاحب نے بڑی اچھی ایک بات کی تھی کہ یو کین ناٹ اسپیل کرپشن وداؤٹ PTI, کے اندر ہی PTI آ جاتی ہے. تو سب سے بڑی کرپٹ جماعت ان کی ہے, سب سے زیادہ کرپٹ لوگ ان کے ہیں, اور یہ آہستہ آہستہ اب لوگوں پہ کھلنا یہ شروع ہو چکے ہیں. اور لوگ ان کے اپنے لوگ, ہم لوگ نہیں, ان کے اپنے لوگ باہر آ کے بول رہے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کو ایکسپوز کر رہے ہیں کہ کتنی زیادہ کرپشن اس حکومت میں ہو رہی ہے. جی بالکل, کرپشن کی بھی آپ نے بالکل ٹھیک کہا. یار محمد رین صاحب نے 3 ارب بتایا کہ 3 ارب روپے کے قریب جو ہے وزارت اعلیٰ بلوچستان کی جو ہے وہ دی جاتی ہے. اچھا, لاسٹ کوشچن میرا آپ سے یہ ہے کہ لانگ مارچ نکلا, ٹارگیٹس بھی نظر آ رہے ہیں کہ اچیو ہو رہے ہیں. کیا لگتا ہے اسلام آباد پہنچیں گے تو اس سے پہلے کوئی خبر آنی ہے, اسلام آباد پہنچنے کے بعد کچھ آنی ہے, اور کس حد تک جو ہے یہ اچیو کر لیا جائے گا ٹارگیٹ جو تبدیلی کو ہٹانے کا ہے؟ دیکھیے, ٹارگیٹ ہم نے اچیو کر لی ہے. ٹارگیٹ ہم نے دکھانا تھا حکومت کو بھی اور جو باقی کچھ لوگ ہیں ان کو بھی کہ عوام کی طاقت اس وقت بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ ہے. وہ ہم نے دکھا لی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ سینٹرل پنجاب میں بھی آئیں اور اس سے زیادہ ریسیپشن, اس سے زیادہ لوگ نکلیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ پنڈی سے ہو کے اسلام آباد جب جائیں اور وہاں پہ جب یہ سارے لوگ اکٹھے ہوں تو وہاں پہ ساری فورسز کو بھی, جو ہڈن فورسز ہیں ان کو بھی نظر آئے, میڈیا کو بھی نظر آئے, انٹرنیشنلی بھی نظر آئے, اور حکومت کو بھی نظر آئے کہ کس طرح سے عوام اب بلاول بھٹو کے ساتھ ہیں اور حکومت کے خلاف ہیں. یہ ہمارا جو مقصد تھا وہ ہم نے اچیو کر لیا ہے, لیکن وہاں تک جانا جو ہے وہ ہم ضرور چاہ رہے ہیں ان سب کو ایک پروف دینے کے لیے. ان کو جو وہ لگتا تھا کہ شاید پیپلز پارٹی اب پنجاب میں نہیں ہے, ہم نے وہ ضرور دکھانا ہے. اور میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ ایک لحاظ سے وہ کہتے ہیں نا کہ ایک اپرچونٹی اچھی مل گئی کہ اس وقت باقی جماعتیں جو ہیں وہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں. یہ صرف پیپلز پارٹی کے جلسے ہو رہے ہیں, یہ صرف پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ ہے, اور اس کا جو ریسیپشن آپ دیکھیں اور جو لوگوں کے جذبات ہیں وہ آپ دیکھیں تو وہ میرے حال میں صرف حکومت نہیں باقی پارٹیز کے لیے بھی سوچنے پہ مجبور کر دی ہے اس وقت چیئرمین صاحب نے کہ پیپلز پارٹی صرف سندھ میں نہیں ہے, پنجاب میں بھی اتنی ہی اسٹرانگ ہے جتنی کہ سندھ میں ہے. جی بالکل, پنجاب میں نظر بھی آ رہا ہے, وسیب میں دیکھا گیا, آگے اب سینٹرل پنجاب آئے گا تو وہ بھی نظر آئے گا. آپ نے بتایا کہ بہت بڑی تعداد ہے. تھینک یو سو مچ آپ کا, قیمتی ٹائم دینے کا, قیمتی رائے سے آگاہ کرنے کا. پھر آپ سے دوبارہ رابطہ ہوگا اسلام آباد جب پہنچیں گے, اسی پہ بات کریں گے دوبارہ. تھینک یو سو مچ. بتا رہی تھی کہ پنجاب میں جو کل انٹری ہے, سینٹرل پنجاب کی بات کر رہے ہیں کہ سینٹرل پنجاب چیچا وطنی جو ہے آج ہی سے جو ہے وہاں ماحول بنا رہے ہیں. جیالے جو ہیں وہ موجود ہیں, ڈھول والے بھی ہیں, گھوڑے بھی ارینج کر لیے ہیں. مطلب ایک پراپر جو ٹریڈیشنل طریقہ ہوتا ہے پنجاب میں ریسیو کرنے کا وہ اس سے ریسیو کریں گے. اور جو تعداد بتا رہی تھی کہ سندھ سے جو سندھ سے نکلے, کراچی سے جب نکلے ہیں تو حیدرآباد پہنچے تو بڑی, اور اس کے بعد پھر خیرپور میں, پھر سکھر, پھر آگے گئے. رحیم یار خان کی بات کی اب ملتان میں کہ ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ساتھ جوائن کرتی جا رہی ہے, جو شمولیت شرکت ہو رہی ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے عوام کی. اسی طرح یہ کنٹینیو رہے گا پنجاب میں, سینٹرل پنجاب میں بھی چیچا وطنی میں ایک بہت بڑا جو ہے ہوگا, ریسیو کریں گے. ایک بہت بڑی گیدرنگ بھی ہے, اس گیدرنگ میں عوام بھی شامل ہو رہی ہے. ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا کہ اسلام آباد بھی پریشان ہے, لاہور بھی پریشان ہے, اور اس جو ہے وہ ہتھ کنڈے استعمال کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں, رکاوٹیں بھی کھڑی کی جا رہی ہیں. آگے مزید جو ہے یہ کریں گے. ناصر باغ کا جلسے کی اہمیت بھی بتائی, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا کہ جو نمبرز ہیں وہ پورے ہیں, ہوم ورک کمپلیٹ ہے, جو ڈیڈ لائن دی گئی ہے اس ڈیڈ لائن کو جو ہے اچیو کریں گے. اور اسی پہ مزید آپ سے بات کریں گے اس ہیڈ لائن بریک کے بعد.
خطاب کر رہے تھے. اس کے بعد جو ہے اسپیچ ہوگی مختلف جو ہے نمائندگان کی بھی, پھر چیئرمین صاحب کی اسپیچ بھی ہے. مگر دیکھا جائے تو عوام کا ایک بہت بڑا جمع غفیر جو ہے وہاں موجود ہے. سرائیکی وسیب کی بات کی جائے تو ایک سرپرائز دے چکا ہے, کیونکہ سندھ کی بات کریں تو سندھ میں ایک اسٹرانگ ہولڈ رکھتی ہے پیپلز پارٹی, حکومت بھی ہے. اس حوالے سے جو ہے عوام موبلائز بھی ہوئی, آئی بھی, وہ نظر بھی آیا. مگر جو سرائیکی وسیب آج سرپرائز دے رہا ہے وہ سرپرائز جو ہے بہت دیکھنے والا ہے. دیدنی ہے عوام جو ہے وہ بہت نکل کے آ چکی ہے. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ لائیو جو ہماری اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہے, یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے اسپیچ کر رہے ہیں, کنٹینر پہ بلاول زرداری صاحب کھڑے ہیں, دیگر نمائندگان بھی کھڑے ہیں, سب جو ہے موجود ہیں اور موجود ہیں ایک کاز کے لیے. اور کاز جو ہے وہ تبدیلی سرکار کے نے جو تباہی لائی ہے, جو تباہی سرکار جسے کہا جاتا ہے, جو تباہی لے کے آئی ہے, یہ وہ اسے اس کا رستہ روکنے, اسے ختم کرنے کے لیے, اس تباہی کو ختم کرنے کے لیے جو ہے یہ سب موجود ہیں. ایک بہت بڑا جو ہے وہ مجمع ہے, ایک جمع غفیر ہے. کئی کلومیٹرز پہ جو ہے گاڑیاں کھڑی ہیں, ہزاروں کی تعداد ہے, لاکھوں کی تعداد میں عوام ہے. اور عوام کی بات کیجیے تو عوام پریشان ہے, بدحال ہے, اس لیے نکلی ہے. اور اب جو نظر آ رہا ہے کہ جو تبدیلی سرکار جو کچھ پریشان نظر آ رہی تھی, اب زیادہ پریشان ہونا چاہیے. اور جو تجزیہ نگاہ جو صحافی یا تجزیہ کار یا بات کی جائے حکومتی نمائندگان کی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ اتنا بڑا مجمع نہیں ہے, تو آپ دیکھیں اسکرین پہ مجمع آپ کو خود نظر آئے گا کہ کیا ہے, کیا تعداد ہوگی. تعداد آپ خود جو ہے اس کا اندازہ لگائیں کہ یہ تعداد لاکھوں میں ہوگی یا سینکڑوں میں ہے یا ہزاروں میں ہے. یہ آپ کے ویورز خود بتائیں گے, ناظرین ہمارے بتائیں گے. بات کریں لانگ مارچ کی تو لانگ مارچ کے حوالے سے اب سے تھوڑی دیر پہلے ملائکہ رضا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی. انہوں نے بتایا کہ یہی سیم جو سچویشن جو چلتی آ رہی ہے ہر اسٹاپ پہ, کہ وہاں کے لوکل لوگ جو ہے وہ جوائن کر رہے ہیں, اس میں شامل ہو رہے ہیں, شرکت ہو رہی ہے اور وہ اس کے ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. اسی طرح جو ہے سینٹرل پنجاب بھی سرپرائز دے گا. اور سینٹرل پنجاب کے حوالے سے جو مشہور تھا کہ جی پیپلز پارٹی کا جو ہے وہاں پہ ووٹ بینک کم ہے, کہہ رہی وہ اس سے بالکل ٹوٹلی ڈفرینٹ نظر آئے گا, کیونکہ وہ جو ہے ورکنگ اپنی کر چکے ہیں, وہاں لوگ موجود ہیں. اور اس وقت جو ہے کل کی تیاریاں جو ہے زور و شور سے جاری ہے. ایک ٹریڈیشنل اسٹائل سے جو ہے ویلکم ہوگا, اور ویلکم کے ساتھ جو ہے اینڈ اسلام آباد تک جو ہم جائیں گے. اور اسلام آباد کی بات کریں تو اسلام آباد بھی پریشان ہے. کل معاون خصوصی جو ہیں وزیر اعظم کے, انہوں نے استعفیٰ دے دیا, یاد محمد رین صاحب نے. اور انہوں نے استعفیٰ دینے کے بعد جو ہے خالی استعفیٰ دے کے خاموش نہیں رہے, بہت سارے انکشافات کیے اور کافی بڑے ایلیگیشنز ہیں ریگارڈنگ جو ہے کرپشن کے حساب سے بھی بات کی. کرپشن کی بات کریں تو انہوں نے یہ کہا کہ وزارت اعلیٰ جو ہے بلوچستان کی 3 ارب میں جو ہے وہ کہ اس کے پرائز رکھا گیا اور یہ دی گئی. اس طرح سینکڑوں نوکریوں کے بارے میں بتایا کہ اربوں روپے میں جو ہے یہ نوکریاں سیل کی جاتی ہیں. تو جو تبدیلی سرکار جو عمران خان صاحب نعرہ لگا کے آئے تھے کرپشن ختم کریں گے, تو وہ نظر نہیں آئی. کرپشن جو ہے وہ بڑھتی بھی نظر آئی ہے, کرپشن بڑھ رہی ہے. کرپشن انڈیکس کی بات کی جائے, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے جو ہے وہ رپورٹ دی کہ 2017 سے 2021 ہے, اس میں کیا ڈفرنس آیا. پاکستان جو ہے 127 سے 140 پہ جمپ کر گیا. تو کرپشن جو ہے مزید بڑھ رہی ہے, اس میں کمی نہیں آ رہی, نظر آ رہا ہے کہ مزید بڑھتی جائے گی. کا بات کریں معیشت کی, معیشت کے حوالے سے انہوں نے کہا جی ہم معیشت کو بالکل معیشت میں جو ہے بالکل ہم کنٹرول کریں گے. تو کنٹرول کہیں نظر نہیں آیا. اور اسی پہ ہم پھر بات کریں گے, مگر ہمیں جوائن کیا نوابزادہ افتخار احمد صاحب نے, سینئر رہنما ہے پیپلز پارٹی کے, اس وقت جو ہے ملتان میں موجود ہیں. ویلکم ٹو دا شو سر. کیا نظارے ہیں, آپ تو لائیو دیکھ رہے ہیں, کیا پوزیشن ہے وہاں پہ؟ جی ماشاءاللہ, یہ میں سمجھتا ہوں کہ ملتان کی تاریخ میں جی سب سے بڑا جلسہ ہے, اجتماع ہے. اور جوش اور جذبے کے ساتھ چیئرمین صاحب کو ویلکم کیا ہے. جی 12-1 بجے سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور چیئرمین صاحب یہاں پر تقریباً کوئی 10:30 بجے رات کو پہنچے ہیں. جی تو یہاں اس وقت بھی ہزاروں لاکھوں میں لوگ موجود ہیں جو چیئرمین صاحب کی تقریر کے لیے بےتابی سے انتظار کر رہے ہیں. جی بالکل بےتابی نظر بھی آ رہی ہے. مجمع بھی آپ بتا رہے ہیں بہت زیادہ ہے, مجمع کا چارج بھی کافی نظر آ رہا ہے, کچھ نعرے بھی لگ رہے ہیں, آواز بھی آ رہی ہے اس طرح کی. تو کیا آپ وہاں کے سچویشن دیکھیں؟ دیکھیں وہ وقتاً فوقتاً وہ سلوگنز جو ہیں پارٹی کے اس سے وہ بلند کر رہے ہیں اور وہ بےتاب ہے چیئرمین صاحب کی بات سننے کے لیے. جی جی بالکل بےتاب تو ہیں, نظر بھی آ رہا ہے. سر دیکھا گیا ہے کہ رحیم یار خان میں بھی رکاوٹیں کھڑی کی گئی, تو اس طرح کچھ ملتان میں بھی پوزیشن آئی ہے کہ نظر کے حکومت کی طرف سے جو ہے ہٹ کر کے استعمال کیے گئے؟ ملتان میں انہوں نے کچھ سڑکیں بلاک کرنے کی کوشش کی جی, مگر ہمارے ورکر جو ہیں انہوں نے وہ تمام رکاوٹوں کو عبور کیا اور وہ جلسہ گاہ میں پہنچے ہیں.
जी बिल्कुल, जैसा गांव में पहुंचे सर, आप कंटेनर पे हैं मौजूद, आप वहां मौजूद हैं, तो कंटेनर पे क्या पोजीशन है, वहां क्या सिचुएशन है कंटेनर पे? इस वक्त बहुत ज्यादा हमारे जो MNAs हैं, सेनेटर्स हैं, MPs हैं, जी हजूम है कंटेनर के ऊपर भी। जी कंटेनर के ऊपर भी हजूम है। सर बात करें, सराइकी वसेब जो है वो सरप्राइज तो दे चुका है, आपको लगता है कि जैसे सिंध सरप्राइज दिया, वसेब ने सरप्राइज दिया, इस तरह सेंट्रल पंजाब भी आगे सरप्राइज देने वाला है? देखिए, मैं समझता हूँ कि जो कल चेयरमैन साहब जरूर कर रहे हैं साउथ पंजाब वसेब में, जी सिंध से किसी कीमत पे भी, अगर ज्यादा नहीं तो कम भी नहीं, मैं जिस निगाह से देख रहा हूँ कि सिंध से ज्यादा बड़े इज्तिमा हो रही है पंजाब के अंदर। जी बिल्कुल, बढ़ता ही जा रहा है ये कारवां, जो है बढ़ता जा रहा है। कारवां की बात करें तो ये परेशानी जो है, अब आप तो सर क्योंकि आप नुमाया हैं असम्बली के भी, आपको सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी के, तो सर इस्लामाबाद में भी जो है परेशानी है कई बड़ी नजर आ रही? देखिए, इस्लामाबाद में तो मुसलसल परेशानी है, वो घबराए हुए हैं जी, और बार बार जाके अपने अलाइज से मिल रहे हैं और हर किस्म की ऑफर कर रहे हैं। मेरा ख्याल है अब टाइम गुजर चुका है। जी सर, टाइम की बात आपने की है, गुजर चुका है, तो आप क्या अपना राय देते हैं इस मजमे को देख के कि क्या जो है 5 दिन बाद क्या चीजें आने वाली हैं, 5 दिन के बीच में, और 5 दिन बाद क्या चीजें जो है तब्दीली आएगी? जी, मैं समझता हूँ कि अवाम ने तो अपना फैसला दे दिया जी, और अवाम ने अपने आप इसे सिलेक्टेड को उन्होंने मुस्तरद कर दिया है, और अब असेंबली की बारी है कि अब असेंबली भी इसे रिजेक्ट करे और इसके खिलाफ अदम एतमाद करे, और इंशाअल्लाह ताला वो भी जल्द आप खुशखबरी सुनेंगे कि जिस तरह कराची से लेकर इस वक्त मुल्तान तक लोगों ने इस पर अदम एतमाद किया है और चेयरमैन साहब पर एतमाद का इज़हार किया है, और इसी तरह आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह असेंबली के अंदर भी आइंदा चंद रोज में मेंबरान असेंबली भी इस पर अदम एतमाद करेंगे। जी बिल्कुल सर, असेंबली की भी बात की, अवाम की भी बात करें तो हम भी लाइव दिखा रहे हैं, आपके साथ ही है मौजूदा मजमा भी दिखा रहे हैं, मजमा क्राउड बहुत चार्ज नजर आ रहा है। ये सर्दी में इतना जो है परेशानी में निकला है या चेयरमैन को वेलकम करने के लिए निकला है? क्या इनकी क्या वजूहात हैं जो अवाम इतनी जमा हुई है? जी देखिए, लोग परेशान भी जरूर हैं महंगाई की वजह से और हुकूमत की जो कारकर्दगी है, मगर इस वक्त जो ज्यादा जो जज्बा है वो लोगों का चेयरमैन साहब को देखने के लिए, उनकी बात सुनने के लिए है कि चेयरमैन साहब ने हमेशा पब्लिक इश्यूज को, आवाम की इश्यूज को डिस्कस की है, चाहे असेंबली हो या असेंबली के पार, और महंगाई के खिलाफ मार्चेस किए हैं। जब किसानों का मसला आया, यूरिया का क्राइसिस, तो पूरे मुल्क में चेयरमैन साहब ने ट्रैक्टर ट्राली मार्च किसानों के साथ किया, और अब जो है चेयरमैन साहब कराची से इस्लामाबाद की तरफ इसकी जो करप्शन है, महंगाई है और बेरोजगारी है, गुर्बत है, उसके खिलाफ निकले हुए हैं। जी बिल्कुल, तो लोग इस सिलसिले में चेयरमैन साहब पर एतमाद करते हैं और उन्हें सुनने के लिए आए हैं। जी बिल्कुल, सुनने के लिए आए। मजमा तो बहुत बड़ा है, नजर भी आ रहा है। सर बात करें एतमाद की, तो आपको लगता है अदम एतमाद जो है उसकी भी वर्किंग कंप्लीट होगी? क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब और आज सदर आसिफ अली जरदारी साहब की भी मुलाकात हुई, एक दूसरे पर एतमाद का भी इज़हार किया, तो आपको लगता है कि अदम एतमाद भी कामयाब होने जा रही है? जी इंशाअल्लाह ताला जी अदम एतमाद कामयाब होगी, और ऑपोजिशन के नंबर पूरे हैं ऑपोजिशन के पास, और इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि गवर्नमेंट के अलाइज भी जो हैं वो इमरान खान साहब पर अदम एतमाद करेंगे। जी बिल्कुल सर, आपसे पहले भी बात हुई, आपने बताया कि वसेब जो है आप लोगों की तैयारी मुकम्मल है और सरप्राइज देगा, वो नजर भी आ रहा है, आप लोगों की मेहनत जो है वो नजर भी आई है। इसी ये जो कंटिन्यू है, ये सिलसिला आप लोग रखेंगे जारी आगे तक, इस्लामाबाद तक, और तब्दीली को घर भेज के वापसी आने का प्लान कर चुके हैं? जी इंशाल्लाह सर, अब चेयरमैन साहब का एड्रेस शुरू हो गया। जी जी बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, थैंक यू सो मच सर। सर आपको कीमती टाइम दिया, आपको थैंक यू सो मच सर। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो है मुल्तान में मौजूद थे, नवाबजादा साहब जो है उनके साथ ही थे, उन्होंने बहुत ऐसे टाइम पे जो उन्होंने दिया है अपना इंटरव्यू, जो खुद कंटेनर पे मौजूद थे। और बात करें कि लॉन्ग मार्च जो है, लॉन्ग मार्च पे जो है कंटेनर मुल्तान में मौजूद है, खिताब जो है वो बिलावल भुट्टो साहब कंटेनर पे मौजूद हैं और वो अपना खिताब करने जा रहे हैं। हम आपको ये खिताब लाइव दिखाएंगे इस शो में, देखें आप।
یا یہاں سے یا یہاں سے یا یہاں سے یا پیچھے ملک میں جو اتنا بڑا قافلہ ہے. سنا مجھے بتایا گیا کہ آپ لوگوں کے لیے ہم نے تھوڑا آگے تقریر کرنا تھا اور آپ لوگوں کے لیے کرسیاں کا انتظام بھی کی, لیکن آپ نے اس قافلہ کو دیکھ کے, اس ٹرک کو دیکھ کے ان کرسیوں کو چھوڑ کے ادھر بھاگ کے آئے ہیں. یہ تو انسانوں کا سمندر ہے. میں ملتان کے عوام کو سلام پیش کرتا ہوں. آپ نے جس تعداد میں, جس جوش اور جذبہ سے ہمارا عوامی مارچ کا استقبال کیا ہے وہ تاریخی ہے, اور آپ کو دیکھ کے پانی گالا سے چیخیں نکل رہے ہیں. ساتھیوں, پاکستان پیپلز پارٹی کا عوامی مارچ 27 فروری کو مزار قائد سے شروع ہوتے ہوئے نکلا تھا. 5 دن ہمیں لگے آپ کو پہنچتے پہنچتے. ہم نے پورا سندھ کا دورہ کیا, پنجاب میں داخل ہو کے رحیم یار خان, بھاولپور, لودھرا سے ہوتے ہوئے رات کے اندھیروں آپ کے پاس پہنچے ہیں. اور جگہ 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 چھوٹے چھوٹے گاؤں میں, شہروں میں پاکستان کے عوام نے بڑے بڑے تعداد میں آ کے اس مارچ کا, پیپلز پارٹی کا عوامی مارچ کا حمایت کی ہے, سلیکٹڈ کو ریجیکٹ کیا ہے. ساتھیوں, ہم نے پہلے دن سے کہا تھا کہ ہم اس کو نہیں مانتے ہیں, یہ دھاندلی زدہ حکومت ہے, ووٹ چوری کر کے حکومت بنایا گیا ہے, میرے امیدواروں کو زبردستی ہروا کے اس کو حکومت دلوایا ہے. میں نے اسمبلی کی پہلے دن پہ جب وزیر اعظم صاحب اوتھ لے رہا تھا یا اسمبلی میں اپنا ووٹ کروا رہا تھا, تو میں نے اس دن اس کو سب سے پہلے سلیکٹ قرار دے دیا. اور آج دنیا بھر میں اس کا پہچان یہی ہے کہ وہ سلیکٹڈ ہے, الیکٹڈ تو نہیں ہے. ساتھیوں, پاکستان پیپلز پارٹی اور ملتان کے عوام کا رشتہ آج کا نہیں ہے. ہمارا تو 3 نسلوں کا رشتہ ہے. آپ نے دیکھا, آپ نے تو دیکھا نہیں, آپ نے قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو منتخب کروایا تھا. آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ ہمیشہ ہر مشکل میں ساتھ دیا تھا. آپ نے 2008 میں پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوا کے ملک کا وزیر اعظم منتخب کروایا تھا. اور آپ کے خلاف بڑے بڑے سازشیں بھی ہوئے. ہمارا وزیر اعظم کو ایک خط نہ لکھنے پہ گھر بھیجا گیا, ایک غیر آئینی کام نہ کرنے پہ گھر بھیجا گیا. یہ وزیر اعظم ہر دن غیر آئینی کام کرتا ہے, غیر جمہوری کام کرتا ہے, غیر قانونی کام کرتا ہے. اس نے پاکستان کے عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ مارا ہے, پیٹ پہ ڈاکہ مارا ہے,
जेब पे डाका मारा है, कोई पूछने वाला है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हर आमिर से टकराया है, हमने जियाउल हक से टकराया, आमिर मुशर्रफ से टकराया, और अब जब कोई नहीं है इस कठपुतली से हिसाब लेने के लिए, इस कठपुतली का सामना करने के लिए, तो एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले मैदान में आए हैं। हम जमहूरियत के लिए जिदोजहद कर रहे हैं, हम इंसानी हकूक के लिए जिदोजहद कर रहे हैं, हम मुआशी हकूक के लिए जिदोजहद कर रहे हैं, हम महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत के खिलाफ जिदोजहद कर रहे हैं। हमने अपने मार्च शुरू करने से पहले अपने कुछ मुतालबात सामने रखे कि हम किन किन नुकात पे ये जिदोजहद शुरू कर रहे हैं। एक, हम हक का मुतालबा करते हैं कि हमारा जमहूरी हक हमें कायदे आज़म ने दिया था, हमने कायदे अवाम ने हमें दिया था, हम किसी को इस हक हमसे नहीं छीनने देंगे। इस जमहूरियत के लिए कायदे अवाम ने शहादत दी, शहीद रानी ने शहादत कबूल की, मेरे कारकुनों ने शहादत कबूल की। हम क्यों माने, हम क्यों कबूल करें कि सिर्फ एक इमरान के लिए हम अपना असूलों पे सौदा करें। हम मुतालबा करते हैं कि साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाया जाए, लेवल प्लेइंग फील्ड हो, पाकिस्तान के अवाम को यह हक दिया जाए कि वो अपने ही नुमाइंदे चुने, किसी और के पास कोई हक ऐसा नहीं हो कि वो आपके लिए आपके नुमाइंदे चुने। हमारा दूसरा मुतालबा हक मलकियत के है। हम समझते हैं कि ये सरजमीन, ये मुल्क पाकिस्तान के अवाम का है। इस सरजमीन पे जो भी उगता है ये आपका है, इस सरजमीन से नीचे जो भी है ये आपका है। हम चाहते हैं कि आप अपना वसाइल का मालकी करें। हम चाहते हैं कि जनूबी पंजाब सूबा बनाया जाए। हम चाहते हैं कि आपको अपना सूबाई असेंबली मिले, आपको अपना वजीर आला मिले, आपको अपना सेनेटर्स मिले, आपको अपना NFC अवार्ड के मुताबिक पूरा हक आपको दिया जाए, ताकि आप खुद फैसला करें कि आप अपना वसाइल से क्या काम करवाना चाहते हो। हम जिदोजहद कर रहे हैं तो हक़े रोजगार के लिए जिदोजहद कर रहे हैं। हम समझते हैं कि आपका हक है, रोजगार का हक हर किसी शख्स का है, और हुकूमत का जिम्मेदारी है कि वो ऐसे मुआशी पॉलिसीज लेकर आए ताकि वो रोजगार के मौके पैदा करे। इस शख्स ने वादा किया था कि वो 1 करोड़ नौकरी देगा। 1 करोड़ नौकरी देने के बजाय जिनके पास रोजगार मौजूद था उनसे भी रोजगार छीना। स्टील मिल के मुलाजमीन स्टील मिल को बंद करके 10,000 खानदानों को बेरोजगार करवा दिया। 16,000 सरकारी मुलाजिम को निकाला गया। पीपल्स पार्टी ऑपोजिशन में थी, मगर हम उनके हक़े रोजगार के लिए जिदोजहद करते रहे।
हम उनके लिए अदालत में लड़ते रहे और ऑपोजिशन में होते हुए उनको बहाल करवाया, 16,000 खानदानों को हक रोजगार दिलवाया। हम हुकूमत में आके जैसे कायदे अवाम ने इस मुल्क के चारों सूबों में इस मुल्क के नौजवानों के लिए रोजगार का बंदोबस्त किया था और मुफ्त पासपोर्ट दिलवा के बहरोने मुल्क भी बंदोबस्त किया था, जैसे शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के लिए आम थी कि बेनजीर आएगी रोजगार लाएगी, वैसे ही इंशाअल्लाह ताला हम आपको आपका हक रोजगार दिलवा देंगे। हम हक बराबरी में यकीन रखते हैं कि हर शहरी के साथ बराबरी का सलूक हो, कोई फर्क ना पड़े कि आप किस सूबे से ताल्लुक रखते हो, कौन सा जुबान बोलते हो, मजहब आपका क्या है, आप मर्द हो या औरत हो, अमीर हो या गरीब हो, एक पाकिस्तान सबके लिए हक बराबरी, ये हमारे मुतालबात। हमारा मुतालबात हासिल करने के लिए हमें साफ शफाफ इलेक्शंस करवाना पड़ेगा, हमें इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करवा के नए इलेक्शंस करवाना पड़ेगा और आप अपने नुमाइंदे चुनेंगे तो अवामी हुकूमत बनेगा जो आपका दुख दर्द का एहसास करे, आपका मसाइल का मालूम हो, आपका मुश्किलात का मालूम हो। आपको पता है कि जब अवाम के वोटों से हुकूमत आता है तो आपकी तरफ देखते रहते हैं, आप दुख में होते हो तो आपकी मसाइल हल करने उनका मजबूरी होता है, मगर अगर वो किसी और की वजह से हुकूमत में आते हैं तो फिर आपकी तरफ नहीं उनकी तरफ देखते रहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा आपकी जिदोजहद लड़ा है। हमने पहले दिन से कहा कि ये सिलेक्टेड है, इसका हम मुकाबला करते हैं, इसको हम किसी फोरम में नहीं छोड़ेंगे, हम इसका पीछा करते रहेंगे। हमें कहा गया कि नहीं आपको नहीं पता, आप तो नौजवान हो, हमें बेहतर पता है, आप ऐसे करें इस्तीफा दो, आप ऐसे करें बाय इलेक्शंस में हिस्सा ना लो, आप ऐसे करें सेनेट इलेक्शंस में हिस्सा ही ना लो। हमने ही कहा आप भले करें जो आपने करना है, हम खुला मैदान इमरान के लिए नहीं छोड़ेंगे और पीपल्स पार्टी बाय इलेक्शंस में सेनेट इलेक्शंस में इसका मुकाबला करेगा। और फिर आपने देखा हर एक बाय इलेक्शन में हुकूमत को शिकस्त का सामना करना। हम पे ताना देते थे कि पता नहीं आप क्यों गिलानी साहब को ऐसे नेशनल असेंबली से लड़वा रहे हो, बड़े बड़े लोग हैं, फोन कॉल्स आएंगे, ये होगा वो होगा, आप नहीं कर सकेंगे। हमने डट का मुकाबला किया, हमने कहा कि जो भी होगा हम लड़ेंगे और गिलानी साहब को मैं सलाम पेश करता हूं कि उसने पार्टी का हिदायत माना, इलेक्शन लड़ा और हमने पूरी दुनिया को दिखा दिया। 1 साल पहले इसी दिन पे 1 साल पहले हमने पूरा दुनिया को दिखा दिया कि जो भी इमरान के साथ है, अवाम हमारे साथ है, हम उसको हरवा सकते हैं और नेशनल असेंबली में हरवा के दिखाया। हम आपका अवामी मार्च का कामयाबिया अवामी मार्च शुरू होने से पहले नजर आना शुरू हो गए। पहले जैसे हमने ऐलान किया कि हम ये मार्च करेंगे अदम एतमाद के हक में और इस्लामाबाद पहुंचते हुए हम अदम एतमाद दाखिल करेंगे, कोई हो हमारे साथ या नहीं।
तो आपने देखा कि पहले जो अदम एतमाद के हक में नहीं थे वो भी आज अगर अदम एतमाद के हक में हैं, आपके पेज पे आ चुके हैं, तो ये जमहूरियत की फतह है, ये जियालो की जीत है। हमें कहा गया आप मार्च में क्यों निकल रहे हो, आप ये सब कुछ कर रहे हो। मैं सलाम पेश करता हूं पीपल्स पार्टी के जियालो। आपने 1-2 महीने में पाकिस्तान का पूरा सियासत उल्टा कर दिया है। वो जो शख्स फिरौन बन के बैठा हुआ था, फिरौन, उसको आपने झुका दिया, उसको आपने डरा दिया। अब तो उसका टांगे कांप रहे हैं, घबरा के खौफ में आके गलतियां के बाद एक और गलतियां करते हुए टीवी पे आके रोता है कि मीडिया मुझ पे बहुत तनकीद करता है, और पीका ऑर्डिनेंस निकाला ताकि मीडिया पे मजीद पाबंदी लगाया जाए, उस पे तनकीद ना हो। मगर हम इमरान से पूछते हैं, आप कितने लोगों के जबान बंद कर सकते हो? आप इस पूरा आवाम को चुप नहीं कर सकते हो। वो शख्स जो फिरौन बना हुआ था, डट के उसकी अना की वजह से कहता था कि महंगाई है, महंगाई रहेगा, दुनिया में महंगाई है, पाकिस्तान में तेल की कीमत बढ़ता रहेगा, बिजली की कीमत बढ़ता रहेगा। आपकी 2 दिन के मेहनत के बाद वो खौफ में आके 10 रुपया कम, 5 रुपया कम बिजली, 10 रुपया कम पेट्रोल करा। अब तो हमारा इस्लामाबाद तक सफर लंबा है। हमने मुल्तान से होते हुए, जीटी रोड से होते हुए इस्लामाबाद में दाखिल होना है। इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद पहुंचते हुए आपको और खुशखबरी मिलेगी। हम आप पीछे नहीं हट सकते हैं। जहां हम गए हैं, अवाम ने हमें बता दिया है, दिखा दिया है कि उनका एतमाद उठ चुका है। अब पार्लियामान से एतमाद उठना चाहिए। हम पीछे नहीं हट सकेंगे, हम सिर्फ आगे बढ़ेंगे, चैन से नहीं बैठेंगे जब तक इस कठपुतली को हम नहीं गिराते। हम वजीर आजम को कहते हैं कि आपके पास 2 ऑप्शंस है, या खुद ब खुद मुस्ताफी हो, असेंबली तोड़ो और हमारा मुकाबला करे, आमना सामना करे, इलेक्शंस करवाए, हम देखते हैं अवाम किसके साथ, या 5 दिन तक हम तो इस्लामाबाद पहुंचेंगे और खुद आपका बंदोबस्त कर देंगे। मुल्तान में जो भी काम हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी ने करवाया है, और इंशाअल्लाह ताला हम जब फिर से हुकूमत में आएंगे, हम आपके लिए जो भी वादे कायदे अवाम ने किए, शहीद बीबी ने किए, हम वो मुकम्मल करेंगे। मेरा पीपल्स पार्टी का यूथ वही नजर आ, स्टूडेंट वही नजर आ। हम चाहते हैं कि सिंध की तरह हम पंजाब में भी नौजवानों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए स्टूडेंट यूनियंस बहाल करें। मैं बहादीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट यूनियंस देखना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि नौजवान क़यादत सामने आए,
नौजवान खुद लीड करे, खुद अपने किस्मत और अपने मुस्तकबिल का फैसला करे। अब वक्त आ गया है, पाकिस्तान में वक्त आ गया है नौजवान के आदत के लिए। और हम ज़ियाउल हक की पाबंदियों की वजह से ये हक अपने नौजवानों से नहीं रोक सकते हैं। सिंध ने दिया है, पंजाब और बाकी सूबे को भी देना पड़ेगा। हम हमेशा किसान का जंग लड़ा है, मजदूर का जंग लड़ा है, नौजवानों का जंग लड़ा है, पसमानदा इलाके की जंग लड़ा है, गरीब आदमी, आम आदमी, सफेद पोश तबका का जंग लड़ा है। और इंशाअल्लाह ताला अब आप एक नया नस्ल ये जंग मजीद लड़ेंगे। मैं मुल्तान की, जनूबी पंजाब की तंजीम की मेहनत को सलाम पेश करता हूं कि आपने दिन रात मेहनत किया है और पूरे रास्ते में जैसे मैं पंजाब में दाखिल हुआ और मुल्तान तक आपने कमाल कर दिया है। इंशाअल्लाह ताला आपका यही मेहनत जारी रहेगा तो जीत आपकी होगी, जीत अवाम की होगी, जीत पीर की होगी। जीत जी बिल्कुल, मुल्तान का जलसा तो आप देख रहे थे, स्पीच थी चेयरमैन साहब की और चेयरमैन साहब कह रहे थे इस कठपुतली के निज़ाम के खिलाफ जो ज्याले निकले। और ज्यालों की तारीख में भी उन्होंने बताया कि जितने भी आमिर आए हैं, जितने भी डिक्टेटर आए हैं, उसके खिलाफ जो है पीपल्स पार्टी हमेशा निकली है। और ये जो सिलेक्टेड निज़ाम था, जो है हाइब्रिड रिजिम जो क्रिएट किया गया था, इसके खिलाफ कोई आ नहीं रहा था, तो पीपल्स पार्टी जो है, पीपल्स पार्टी का ज्याला निकला है और ज्याला जो है मुल्तान पहुंच चुका है। और मुल्तान से बात की उन्होंने, एक बहुत बड़ा मजमा था, एक जम्मे गफीर था मुल्तान में, उन्होंने खिताब किया। इससे पहले नवाबजादा साहब भी थे, वो बता रहे थे कि जज्बात बहुत ज़्यादा जो है जियालों के, आम कारकुनान के, अवाम के बहुत ज़्यादा जज्बा नज़र आ रहा है। चार्ज क्राउड है, नारे स्लोगन्स हो रहे हैं, नारे लग रहे हैं पीपल्स पार्टी के भी, हुकूमत के खिलाफ गो न्याजी गो के नारा भी सुना गया, कठपुतली निज़ाम के खिलाफ भी नारा सुना गया। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की स्पीच थी, उसमें उन्होंने यही बताया कि हमारे जो 5 मुतालबात हैं बेसिक, हम उस पर बात करेंगे। 38 मुतालबात जो है पीपल्स पार्टी दे चुकी थी पहले से ही, जो निकले 38 जो है उन्होंने मुतालबात दिए, जिसमें रोज़गार था, रोज़गार के बारे में थे, हक हकमियत थी, हक मलकियत थी, रोज़गार था, ये सब जो मुतालबात हैं वो हमने बताए भी आपको और अभी भी इसी पे वो बात कर रहे थे। साथ साथ उन्होंने जो दोबारा से रिपीट किया अपने अल्टीमेटम का कि आपका जो अल्टीमेट, हमने 5 दिन का आपको अल्टीमेटम दिया है, 5 दिन के जो अल्टीमेटम पे आपसे जो है आप या तो खुद इस्तीफ़ा दे दें, वरना हम अदम एतमाद के लिए तैयार हैं और इस्लामाबाद पहुंचते ही जो है हम आपसे तब भी आपको घर भेज देंगे। यही बातें थी जो वो मुस्तकिल करते आ रहे हैं। मगर जो डिफरेंट था मुल्तान में, डिफरेंस जो नज़र आया वो ये था कि क्राउड बहुत ज़्यादा था। बात करें क्राउड की तो हर तरफ से जो है वो कंटेनर भी घिरा हुआ नजर आ रहा था। अवाम की तादाद थी जो जगह डिसाइड की गई, उसमें बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद नज़र आ रही थी। जो कनेक्टिंग रोड्स हैं उस पर भी लोग खड़े थे, गाड़ियों का भी हजूम था, आवाम भी थी, कितारें लगी हुई, नारे लग रहे थे, सब चीज़ें जो है आप देख भी रहे थे कि क्या क्या मनाजिर थे। और मनाजिर के साथ साथ जो है आज का जो उनका 5th डे का जो प्लान था, वो प्लान जो है उनका अपने स्टेशन पर पहुंच गया। मुल्तान जो है उन्होंने स्टे करना था, कल से मुल्तान से आगे वो स्टार्ट करेंगे और मुल्तान से जो है वो सेंट्रल पंजाब का कल उनका जो है वहाँ पहुँचेंगे और उसके बाद फिर सेंट्रल पंजाब से उनका पूरा जो है इस्लामाबाद तक का रूट जो है वो दे चुके हैं। डिसाइडेड है, पर डे के हिसाब से उनका जो है बताया जाता है और उसी पे अमल कर रहे हैं और अपने टारगेट को अचीव कर रहे हैं। रुकावटें खड़ी होने के बावजूद जी बिल्कुल नवाबजादा साहब ने ये बात बताई कि जी आज भी कुछ रोड्स थे जिन पे रुकावटें खड़ी की गई ताकि जलसा ना हो सके, मगर ये जलसा हुआ, रुकावटें हटाई गई, हटा के जो है हम लोग उस जगह पे पहुंचे, आवाम पहुंची और जो लोग थे वो अपने महबूब कायद, जो कायद की बात करें बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को देखने के साथ साथ इस तब्दीली
تبدیلی سرکار کے خلاف جو تباہی تبدیلی سرکار لائی اس کے خلاف عوام زیادہ نکلی ہے، اور جو کراؤڈ تھا جو دیکھا گیا بقول ان کے کہ سندھ سے جو کراؤڈ تھا اس سے کئی گنا یہ کراؤڈ جو ہے وہ بڑھ چکا ہے، اور یہی بات جو ہے ملائکہ رضا صاحبہ نے بھی بتائی کہ آگے جیسے بڑھتے جائیں گے سینٹرل پنجاب بھی جو ہے وہ سرپرائز دے گا۔ پیپلز پارٹی کی بات کی جائے تو لوگ کہتے تھے کہ پیپلز پارٹی صرف سندھ کی حد تک محدود ہو چکی ہے، تو ایسا نظر نہیں آ رہا، عوام بہت زیادہ جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ اگر یہ ساری عوام سندھ سے تو نہیں لائی گئی کہ عوام بھی نظر آ رہی ہے، لوگ بھی ہیں شامل ہو رہے ہیں، مطلب پیپلز پارٹی اب بھی جو نعرہ تھا کہ چاروں صوبوں کی زنجیر تھی، سارے صوبوں کی زنجیر ہے، اور وہ زنجیر نظر بھی آ رہی ہے۔ بیکول بلاول بھٹو زرداری صاحب کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ جو عدم اعتماد کی تحریک لے کے نکل رہے ہیں وہ دے دیں، آپ الیکشن نہ لڑیں، آپ کو سینٹ سے منع کیا جاتا ہے، مگر ہم جو ہے ہر جمہوری طریقے کو استعمال کریں گے اس تبدیلی سرکار کے خلاف، اور انہوں نے یہ کر کے بھی دکھایا۔ آپ دیکھیں کہ جی بی کا الیکشن ہوا، گلگت بلتستان کے الیکشن کے بعد آزاد کشمیر کا الیکشن تھا، پھر سینٹ کے الیکشن تھے، بلدیات کے الیکشن تھے، ہر جگہ جو ہے اب انہوں نے ہر جگہ جو ہے انہوں نے جا کے دکھایا، اپنی جو ہے اپنی اسٹرینتھ بھی دکھائی، اور پیپلز پارٹی ہر جگہ ایک اچھا ووٹ دیا۔ سینٹ کی بات کی جائے تو سینٹ میں جو ہے اپوزیشن لیڈر بھی ہیں، اسلام آباد کی سیٹ جو ہے یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے وہ جیتے، جس کی وجہ سے خان صاحب کو عمران خان صاحب کو جو ہے اعتماد کا ووٹ لینا پڑا۔ یہ ساری باتیں تھیں، یہ ساری باتیں وہ بتا بھی رہے تھے، ہر اسٹیشن پہ انہوں نے یہ باتیں بتائیں، اپنی جگہ جگہ جا کے بتایا کہ بھائی یہ پرابلمس ہیں عوام کے، اس لیے ہم نکلے ہیں، بار بار ریپیٹ کیا جا رہا ہے، بتایا بھی جا رہا ہے، اور اب تو الٹیمیٹم دے دیا گیا ہے، 5 دن ہیں اسلام آباد کی میں جو بیٹھی تبدیلی سرکار ہے اس کے لیے کہ 5 دن کے اندر جو ہے اپنا بندوبست کر لیں، ہم تو آ رہے ہیں، عدم اعتماد لائیں گے، اور عدم اعتماد پہ جو ہے آپ کو گھر بھیجیں گے، رخصت کریں گے اس تبدیلی سرکار کو۔ اور تبدیلی سرکار کی بات کی جائے تو تبدیلی سرکار بھی ایک حقوق سندھ مارچ لے کے نکلی ہے، اور حکومت پہلی بار جو ہے مارچ کر رہی ہے اپنی حکومت ہوتے ہوئے بھی، اور دیکھا گیا ہے کہ عوام جو ہے وہ چند فٹ پہ موجود ہے، زیادہ جو ہے اس میں نہیں ہے عوام جو ہے کہ کچھ مخصوص حصے تک ہے، مخصوص حصے پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور اسی سلسلے میں بھی بات کریں گے، عدم اعتماد بھی بات کریں گے، لانچ مارچ بھی بات کریں گے۔ میں دوبارہ جوائن کیا ہے وقار ستی صاحب نے، ویلکم ٹو دا شو سر۔ آپ بتائیں کیا پوزیشن ہے، کیا دیکھ رہے ہیں؟ ملتان کا جلسہ تو بہت بڑا نظر آ رہا ہے، بہت بڑی گیدرنگ ہے۔ یہ بہت شکریہ آپ کا، بہت مہربانی، اور میں معذرت خواہ ہوں کہ پہلے چونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی پریس کانفرنس شروع ہو گئی تھی تو مجھے فون بند کرنا پڑ گیا تھا۔ دیکھیے جی، جہاں پہ لانگ مارچ کا تعلق ہے ابھی یہ ملتان ہے، اور ملتان سے آگے جب لاہور پہنچیں گے تو اصل امتحان پیپلز پارٹی کا اور اپوزیشن جماعتوں کا اس وقت شروع ہوگا۔ جی میری اطلاعات کے مطابق جو لوگ سندھ سے آئے تھے تقریباً اچھی خاصی ان کی تعداد تھی، اور اس کے بعد پھر جو جنوبی پنجاب اور اب آخری آج ان کا پڑاؤ ملتان میں ہے، کل جب وہاں سے ملتان سے لاہور آئیں گے اور پھر سینٹرل پنجاب میں جب داخل ہوں گے تو اس وقت پتہ لگے گا۔ البتہ پاکستان کی 75 سالہ سیاسی تاریخ کا یہ سب سے بڑا جو ہے روڈ شو ہے، جو 2000 کلومیٹر اوپر محیط ہے، اور 50 سے زائد چھوٹے بڑے شہر جو ہیں ان کو کور کیا ہے بینظیر بھٹو شہید کے بچوں نے، بلاول بھٹو زرداری اور آصفہ بھٹو نے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہوگا۔ توقع یہ کی جا رہی ہے کہ انہیں سینٹرل پنجاب میں بھی اچھا رسپانس وہ ملنے کی امید ہے۔ جی بالکل، اچھا رسپانس کی بات کی سر، آپ نے بتایا کہ ایک لمبا سفر ہے، سب سے بڑا جو ہے مارچ دکھایا ہے، 2000 کلومیٹر جو ہے وہ جو ہے کرے گا مکمل یہ، تو اس میں آپ کو لگتا ہے کہ عوام بھی جو ہے اتنی ہی زیادہ ہے، اتنی ہی نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ کچھ چینلز پہ بھی جو دکھایا جا رہا ہے کہ جی رائے دی جا رہی ہے کہ اتنی زیادہ عوام نظر نہیں آ رہی، مگر کراؤڈ تو بہت زیادہ ہے۔ دیکھیے ہمارا المیہ یہ ہے کہ میڈیا والے خاص طور پہ کہ یہ سمجھ نہیں آتی کہ پیپلز پارٹی اور ان کا جو خاندان ہے اس کے ساتھ کیوں ہم ایسا کرتے ہیں کہ ہم نے ایک نیریٹو وہ بلڈ کیا کہ پیپلز پارٹی انٹیریئر سندھ کی پارٹی بن کے رہ گئی ہے، حالانکہ پیپلز پارٹی جو ہے گلگت بلتستان میں ان کا اپوزیشن لیڈر ہے، اس طریقے کے حالات میں آزاد کشمیر میں انہوں نے اچھی خاصی سیٹیں لی ہیں، 3-4 لوگ ان کے ایسے ہیں 100-100 200 ووٹوں سے ہرائے گئے ہیں، اور اب جو پوزیشن یہ ہے کہ 25,000 بندہ مزار قائد سے نکلا تھا 27 فروری 2022 کو، اور اب چونکہ ہم نے گنے نہیں ہے لیکن ملتان کا شو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 25,000 سے کئی گنا زیادہ ہے، جی کم از کم 30-35,000 تو گاڑیاں شامل ہو گئی ہیں اس وقت جو میری اطلاعات ہے وہاں پہ، تو یہ ان کو رسپانس وہ ملے گا۔ میڈیا جو ہے ظاہر ہے ہر ایک کا اپنا طریقہ کار ہوتا ہے، اس کی کیلکولیشن ہوتی ہے، پھر اس کی ایفیلیشن ہوتی ہے، اس کی پالیسی ہوتی ہے جو وہ ٹو کرتا ہے۔
لیکن بلاول بھٹو زرداری نے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے ان کے لیے یہ لانگ مارچ، اور وہ اس پہ ابھی تک وہ کامیاب ہیں، اور توقع یہی ہے کہ جب یہ باقاعدہ سینٹرل پنجاب میں داخل ہوں گے تو ان کو وہاں پہ بھی اسی طریقے کی وہ پذیرائی ملے گی جو ان کو یا وہ ساؤتھ پنجاب یا انٹیریئر ہند میں جو ملی ہے۔ جی بالکل، دیکھا بھی یہی جا رہا ہے، ٹرینڈ بھی یہی نظر آ رہا ہے کہ جس سٹی سے وہ گزر رہے ہیں یا جس قصبے سے بھی گزر رہے ہیں وہاں کے لوگ شامل ہو رہے ہیں اور تعداد بڑھتی جا رہی ہے کہ کلومیٹرز پہ جو ہے قافلہ محیط ہو چکا ہے، گاڑیوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ کاؤنٹ نہیں ہو رہے۔ ابھی نوابزادہ افتخار احمد صاحب بھی موجود تھے، انہوں نے کہا کہ بہت بڑی تعداد ہے جو سندھ سے آئے لوگ تھے، ان سے کئی زیادہ وسیب میں بھی نے بھی جوائن کیا اور اس سلسلے کو قائم رکھا جائے گا۔ بات کریں سر آپ سے تو قائم رکھنے سلسلے میں جو ہے عدم اعتماد بھی ایک چیز آ گئی، آج الٹیمیٹم دے دیا ہے 5 دن کا، اس پہ کیا کہیں گے کہ 5 دن کی ہوم ورک پورا کر چکی ہے اپوزیشن؟ جی میری اطلاعات کے مطابق 3 جو عدم اعتماد کی تحریک تھی، ایک اسپیکر قومی اسمبلی، ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے خلاف، وہ تیار ہو چکی ہیں الگ الگ، اور اس میں 80 سے زائد جو ارکان ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کے، جس میں پیپلز پارٹی، نون لیگ، ANP، BNP منگل اور دیگر شامل ہیں، انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ سگنیٹری ہیں اور وہ سائن وہ کر لی ہیں۔ اب جو جہاں تک وہ بات ہے کہ کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی، مولانا فضل الرحمان سے آج بھی ہماری بڑی وہ تفصیلی بات ہوئی ہے اور آف دی ریکارڈ بھی ہوئی، آن دی ریکارڈ بھی ہوئی، اور وہ بڑے مطمئن ہیں، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم سیدھے جائیں گے وزیر اعظم کے خلاف، وہ پہلے وہ کریں گے۔ اور کل ایک چھوٹی سی میٹنگ ہے پرویز الہی صاحب کا اور نون لیگ کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر میاں شہباز شریف نے لاہور میں ایک میٹنگ رکھی ہے کہ اپنے قائدین کو اعتماد میں لیں گے اور بتائیں گے کہ پنجاب میں وہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ جائیں گی عدم اعتماد کے لیے، اور یہ میری کیلکولیشن یہ ہے کہ پیر یا منگل کو یہ جو عدم اعتماد ہے یہ جمع ہو جائے گی۔ جی جمع ہو جائے گی، اور جب تک کہ اسلام آباد جو ہے مارچ بھی پہنچ چکا ہوگا۔ مارچ کی پوزیشن پہ بات کریں، آپ کو تو ایک چارج کراؤڈ ہے، وسیب نے تو اپنا جو ہے پوائنٹ آف ویو دے دیا، ورڈک جو ہے آپ دے چکا ہے، سینٹر پنجاب بھی آپ کو لگتا ہے اس طرح سرپرائز دینے والا ہے؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ سندھ تک محدود ہے، جیسے آپ نے بھی اس کو کلیئر بھی کیا، مگر اب یہ جو پوزیشن ہے جو وسیب نے بالکل ڈیفرنٹ دکھائی ہے، اور اب سینٹرل پنجاب بھی اسی طرح دکھانے والا ہے۔ دیکھیے المیہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو صوبہ پنجاب میں گزشتہ 30-40 سالوں سے کبھی پنپنے نہیں دیا گیا، جی دانستہ طور پہ ان کو دور رکھا گیا۔ جب جب ان کو تھوڑی سی گنجائش ملی یا سپیس ملی، آپ دیکھ لیں ریزلٹ وہ اٹھا کے دیکھ لیں، حالیہ 133 کا دیکھ لیں یا اور آپ دیکھ لیں، اس نے گین کیا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک نہیں ہے، پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک تھوڑا ہو سکتا ہے، اس پہ بات ہو سکتی ہے، بحث ہو سکتی ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی بالکل جو ہے وہ واش آؤٹ ہو گئی ہے، ایسی بالکل بات نہیں ہے۔ اب جہاں تک ہے رسپانس کا، اس وقت عوام جن مسائل میں ہیں، جن پریشانیوں میں وہ گھرے ہوئے ہیں، بلاول بھٹو کو اگر آپ دیکھیں تو گزشتہ 4-5 دن سے ایک ہی بات کر رہا ہے، اس کی نبض، عوام کی نبض کے اوپر ان کا ہاتھ ہے، وہ ہر طرح کی باتیں جو ہے وہ کر رہے ہیں جو عوام کے دلوں میں وہ گھر کر رہی ہیں۔ آج اگر آپ دیکھیں جو آج کا بلاول بھٹو جو آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کو ذرا 3-4 سال پہلے کر کے دیکھیں تو لوگ بات نہیں کرتے تھے، لوگ طرح طرح کے الزامات لگاتے تھے، بہتان لگاتے تھے۔ آج ہر ذی شعور یہ بات کر رہا ہے کہ یہ دور اندیشی کی بات کی ہے انہوں نے، بالخصوص جب سے PDM جو ہے پیپلز پارٹی کے نیریٹو کے اوپر آئی ہے، اور جا کے عدم اعتماد والی بات جو پیپلز پارٹی گزشتہ 2-2.5 سال سے کر رہی ہے، جس کو پہلے نہیں مانا جا رہا تھا، پہلے سازش یا ڈیل کہا جا رہا تھا، آج وہی لوگ بلاول کے پیچھے آ کے کھڑے ہو گئے ہیں، اور عوام جو ہے وہ سب کچھ جانتے ہیں، وہ اب یہ بالکل ازیوم کر رہے ہیں، اور ان کی سوچ یہ ہے کہ بلاول جو ہے دور اندیشی کی بات کر رہا ہے، اور اگر اس کو موقع ملا تو ہمیں ہمارے مسائل سے نکالے گا۔ اور میں بڑا ہوپ فل ہوں کہ جتنی بڑی اسٹرینتھ ہم دیکھ رہے ہیں، یہ بالخصوص جب وہ رحیم یار خان سے لے کے ملتان تک کے 2 دن کا جو سفر ہے کہ مسلسل لوگ جو ہیں اس میں شامل ہو جا رہے ہیں، گاڑیاں جو ہے اس میں تعداد میں اضافہ وہ ہوتا جا رہا ہے، اور کل جو ہے امید ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اتنا بڑا رسپانس نہ ملے جو اس سے وہ پہلے مل رہا تھا پچھلے شہروں میں، لیکن اچھی خاصی گیدرنگ سینٹرل پنجاب میں بھی ہوگی، اور اچھے خاصے لوگ جو ہیں وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے بچوں کا استقبال کریں گے۔ جی بالکل استقبال تو ہوگا، کیونکہ تیاری، کیونکہ ابھی بات ہوئی ملائکہ رضا صاحبہ وہ بھی بتا رہی تھی کہ ہم چیچا ودنی پہ تیار بیٹھے ہیں ٹریڈیشنل اسٹائل میں جو ہے ویلکم کرنے کے لیے، اور ایک بہت بڑی تعداد جو ہے سینٹرل پنجاب کی وہاں ان کو ریسیو کرے گی۔ سر بات کریں اسلام آباد کی، تو آپ سینئر صحافی ہیں، آپ کے پاس خبر بھی آ رہی ہوگی، اسلام آباد پریشان ہے، کافی نظر آ بھی رہا ہے، کیونکہ ابھی کل جو ہے یار محمد رین صاحب جو ہیں معاون خصوصی، انہوں نے استعفیٰ بھی دیا، پھر عمران خان صاحب جو ہے چودھری برادران سے بھی ملاقات ہوئی، پھر ٹیلی فونک رابطہ ہوا جہانگیر ترین صاحب سے، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ پریشان کر دیا اس لانگ مارچ نے؟ دیکھیے
انہوں نے گھبرانا تو شروع کر دیا تھا 1.5-2 ہفتے پہلے، لیکن اس وقت ان کی یہ کیلکولیشن نہیں تھی کہ اتنا کچھ ہو جائے. اور اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ جو یہ مولانا فضل الرحمان زرداری صاحب یا دیگر نون لیگ کے جو قائدین ہیں، وہ جب نجی اس میں آف دی ریکارڈ باتیں جب ہمارے ساتھ کرتے ہیں تو وہ اتنے مطمئن ہیں کہ جتنا ہم اس کو ازیوم بھی نہیں کر سکتے یا سوچ بھی نہیں سکتے تھے. اس دفعہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ کوئی ایسے جو لوگوں کو ٹیلی فون کالز آتی تھیں وہ نہیں آ رہی. اور لوگ یہ ان قائدین کا کہنا ہے کہ نہ صرف کاف لیگ، این کیو ایم اور باپ پارٹی بھی آن بورڈ ہے ان کے ساتھ جو ہے وہ عدم اعتماد کے لیے. اور یار محمد رند کا جو استعفیٰ ہے وہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. یار محمد جو سردار یار محمد جو رند ہیں یہ نہ صرف پیپلز پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر ہیں، پی ٹی آئی بلوچستان کے پریزیڈنٹ ہیں، بلکہ وزیر اعظم کے ایڈوائزر معاون خصوصی بھی تھے. انہوں نے ان دونوں عہدوں سے استعفیٰ دیا ہے اور ان کے ساتھ 4-5 جو ان کے اپنے تعلق والے وہ ایم پی ایز ہیں وہ بھی ہے، یعنی کہ ان کے پاس ووٹ بینک وہاں پہ بھی ہے، بلوچستان میں بھی ہے. تو ہمیں اب یہ نظر آ رہا ہے کہ نہ صرف یہ پنجاب میں بلکہ جو نو کانفیڈنس کا جو معاملہ ہے وہ بلوچستان اور کے پی کے میں بھی جائے گا اور اس کے بعد آزاد کشمیر میں بھی جائے گا. جی بالکل جائے گا اور اسی کے لیے نکلے ہیں یہ لوگ. بات کریں تو حکومت جو ہے کہ گھبراہٹ جو ایک طرح سے یہاں اس طرح بھی نظر آ رہی ہے کہ سندھ حقوق مارچ ہے، اس پہ آپ کا کمنٹ بہت ضروری ہے کیونکہ سندھ حقوق مارچ کے لیے جو ہے بڑی کوریج بھی ہو رہی ہے مگر عوام نظر نہیں آ رہی جو ویڈیوز آ رہی ہیں سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں. تو کیا کہیں گے آپ؟ سر یہ دانستہ طور پہ جس دن یہ شروع ہوا تھا آپ دیکھ لیں، آپ اور ہم سارے میڈیا سے ہی تعلق رکھتے ہیں کہ صرف سرکاری ٹی وی کا جو کیمرہ مین ہے وہ اس کو کور کرتا ہے اور فوکس رکھتا ہے، اس کے جو تقریر کر رہے ہوتے ہیں 2-4-6 بندے، آڈینس تو وہ دکھاتے ہی نہیں ہیں. اور جو پرائیویٹ ٹی وی چینلز ہیں وہ پی ٹی وی کو وہ کٹ کرتے ہیں اور اس کا صرف ایک ہی مقصد تھا کہ جو ایئر ٹائم بلاول کو یا پیپلز پارٹی کا وہ ہو سکتا ہے وہ اتنی گیدرنگ لے کے آ رہے ہیں عوام میں، ان کو پذیرائی دینے کے لیے میڈیا کوریج ان کا حق ہے تو وہ ڈسٹرب کرنے کے لیے، جس میں سمجھتا ہوں کافی حد تک وہ کامیاب ہوئے ہیں. یہ جو شاہ محمود قریشی صاحب جو 4-6 لوگوں کو لے کے وہاں گھوم رہے ہیں، عوام تو ان کے ساتھ نہیں ہے وہاں پہ، لیکن انہوں نے میڈیا میں پیپلز پارٹی کا جو ان کا جائز حق بنتا تھا وہ ڈسٹرب کیا ہے اور وہ اتنی کوریج وہ پیپلز پارٹی کے جلسے کو یا ان کے جو لانگ مارچ ہے وہ نہیں مل رہی جو ملنی چاہیے تھی، جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. جی بالکل سر ڈیزرو کرتے ہیں، یہ تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا بات کریں تو آپ کی کیلکولیشن کیا کرتی ہے؟ اندر کی بات آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، کچھ آپ کیلکولیشنز دیں کہ کس حد تک جو ہے یہ اچیو کر گئے ہیں اپنے ٹارگٹ کو. دیکھیے اپوزیشن 2 معاوضوں کے اوپر جو ہے وہ کام کر رہی تھی اور دونوں پہ ان لوگوں نے آج جو آپس میں بات کی ہے، مولانا فضل الرحمان نے، آصف علی زرداری نے، شہباز شریف اور میاں نواز شریف نے، انہوں نے ایک تو تھا کہ حکومتی جو ایم این ایز ہیں ان کی تعداد ہے 24، 16 جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ایفیلیٹ ہو گئے ہیں، 6 پیپلز پارٹی کے ساتھ اور 2 جے یو آئی فے کے ساتھ، یعنی کہ 24 لوگوں کے ساتھ کمٹمنٹ ہو گئی ہے کہ اگلا الیکشن جب بھی ہوگا آپ ہمارے ٹکٹ پہ لڑیں گے. اور دوسرے اینڈ پہ اتحادی جماعتوں کے ساتھ بڑی حد تک ان کی کنسنسس ہو گئی ہے، جس میں ایم کیو ایم، کاف لیگ، یہ باپ پارٹی اور ایون کہ جمہوری وطن پارٹی یہ جو اپنے شاہزین بگٹی صاحب ہیں ان کے ساتھ بھی ان کے جو ہے وہ تعلقات اور بات چیت ہو رہی ہے. اور یہ آپ کو اگر یہ جو حالات جو کہ توں رہے اور باہر سے انٹرفیئرنس نہ ہوئی اور کوئی ٹیلی فون کالز نہ آئیں تو آپ دیکھیں گے کہ جتنی تعداد یہ بتا رہے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ رزلٹ بھی آ سکتا ہے. جی بالکل کئی گنا زیادہ رزلٹ بھی آ سکتا ہے. تھینک یو سو مچ وقار ستی صاحب آپ کا اپنا قیمتی ٹائم اور قیمتی رائے سے آگاہ کرنے کا. آپ کو پھر لیں گے، دوبارہ بھی بات کریں گے اسی سلسلے میں جب لانگ مارچ ہمارے ساتھ چل رہا ہے، ٹرانسمیشن چلتی رہے گی، آپ بھی ہوں گے. تھینک یو سو مچ. بات بتائی انہوں نے کہ یار محمد رند صاحب جو ہے وہ معاون خصوصی بھی ہیں تھے اور استعفیٰ دے چکے ہیں، بلوچستان کے صدر بھی تھے، وہاں سے بھی استعفیٰ دیا، ان کے ساتھ اور لوگ بھی شامل تھے، ان کے 3 سے 4 ایم پی ایز جو ہیں انہوں نے بتایا کہ وہ حکومتی ارکان حکومت میں جو شامل تھے وہ لوگ بھی ان کے ساتھ جو ہیں موجود ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے عدم اعتماد کا بھی بتایا کہ عدم اعتماد کے حوالے سے جو لیڈران ہیں، جو مولانا فضل الرحمان صدر، آصف علی زرداری صاحب یا شہباز شریف صاحب آج کافی مطمئن تھے اور جو کالز کی بات کی کہ کالز بھی نہیں آ رہی، تو اس کا مطلب ہے کہ کافی حد تک معاملات جو ہے وہ سیٹل ہو چکے ہیں اور جو مطمئن ہے
ہمیں نظر بھی آ رہا ہے, ویڈیوز میں بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں کہ جو تباہی لائی جا چکی ہے, اس تباہی کو جو ہے ہٹانا ہے. تباہی پہ بات کریں تو ٹریڈ ڈیفیسٹ کی بات کی جائے تو 32 بلین ہے, 92% جو ہے وہ اوپر جا چکا ہے. 2020 سے 2021 جولائی سے فیبرری ٹو جولائی جو تھا ٹارگٹ, جولائی ٹو فیبرری جو ٹارگٹ تھا اس سے لاسٹ ایئر سے جو ہے وہ 92% ابو ہے. مطلب ایک معیشت کی بات کریں تو معیشت کا جو ٹارگٹ لے کے آئے تھے, جو کیلکولیٹرز لے کے کھڑے ہوتے تھے کنٹینر کے اوپر, وہ سب جو ہے باتیں بالکل جو ہے اگینسٹ نکل رہی ہیں اور سب پرابلمز نظر آ رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. آپ لانگ مارچ کے حوالے سے آپ کو کنٹینیو رکھیں گے. اپنے ہوسٹ کو, اپنے خادم کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.